बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमारी ईद सलीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नावल ऑर्चिड। कैसे हैं आप सब लोग? जी तो गाइस, आज हमने रीड करनी है अपने नावल की लास्ट एपिसोड। तो उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल नावल ऑर्चिड को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। और वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना मत भूला करें। तबीयत मेरी थोड़ी सी अपसेट ही है आज है, तो चले पहले एपिसोड रीड करते हैं, उसके बाद देखते टाइम बचेगा तो इंशाल्लाह कमेंट सेशन रीड करेंगे, ठीक है। बाहर खासी पीली धूप फैली हुई थी। बरसात के दिन जाते मौसम फिर से गर्म और खुश्क हो चुका था। दरख्तों के तक पत्ते तक तेज़ धूप में कमला जाते, पत्तियां सूख रही थी। मारू इस वक्त बरामदे में बैठी थी और इसके करीब गेंदे की मसली पत्तियों का ढेर लगा हुआ था। अगर इस वक्त प्रिया की अम्मी आ जाती तो इसकी दुर्गत बना देती, क्योंकि ये फूल इन्होंने लगा रखे थे। मारू बेख्याली में सुबह वाला सारा गुस्सा इन मासूम फूलों पर निकाली थी। फिर तंग आकर उठी और लाउंज में आ गई। सारे लाउंज में धूप घूम रही थी। ऑन की अम्मी होती तो फ़ौरन चीखें और पर्दे गिरा देती। वो सब चूँकि फौतगी में लगे हुए थे, इसलिए मारू ने खुद ही पर्दे वगैरह बराबर कर दिए। मान फ़ोन की घंटी ने इसे अपनी तरफ मतवज्जा किया। वो बेजारी से फ़ोन तक गई और हेलो भी मुश्किल ही का। दूसरी तरफ फ़ोन होगा, ये मारू के गुमान में भी नहीं था। इसकी सारी सुस्ती हवा हो चुकी थी। वैसे मारू वगैरह भी आशिक कोई होंदा, लड़ना मरना भी ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਤੇ बस एक बारी वो चंगा कोई हंस के बोल लवे, कुछ कर लवे ते या आवाज़ ही सुना देवे अपनी, तो फिर भाई फिर दोबारा लट्टू हो जाना उदे। और ने सुबह वाले मूड से हटकर कदरे खुशगवार लहजे में पूछा, तुम सो तो नहीं रही थी? नहीं, वो इतने खुशगवार मूड पे बेहोश होते होते बची थी। और लंच का क्या बना? एक और मलाइपमत में डूबा सवाल है। मारू ने हैरानी पर काबू पाकर बताया, अम्मी और भाभी चिकन टिड्डे बना गई थी। इसने उचक कर किचन की तरफ देखते हुए कहा था। चूल्हे पर कुकर रखा था, यानी हांडी तैयार थी ताकि पीछे से मारू को खाना बनाने की तकलीफ न उठानी पड़े। रोटियां यासर ने तंदूर से वापसी पर लेकर आनी थी। उसे लंच की तरफ से बेफिक्री थी। सलाद वो खुद बना सकती थी, अब इतना भी ना करती। वो एक्चुअली मैंने मोटे सांड को लंच पर इनवाइट कर लिया। इस बहाने फ़ाइल पर बात कर लूँगा। मोटा अपनी बीवी के साथ आएगा। खाने का क्या करोगी? वो होटल का खाना बिल्कुल नहीं खाता। एनीवे तुम प्रिया से कहना, वो मैनेज कर लेगी। कुकिंग इसके दाएं हाथ का काम है। वो रवानी में बोलता वो फिर प्रिया नामा खोल कर बैठ गया। मारू जो सुबह से तपी हुई थी चिढ़कर बोली, मैंने खुद काफ़ी कुकिंग सीख ली, बना सकती हूँ मैं। प्रिया की खिदमत लेने की ज़रूरत नहीं। सांड ने भी मरना नहीं, कम से कम मेरी फ़ाइल पे साइन करने से पहले तो नहीं। ओन ने जैसे दहाई दी थी। तुम्हारा सांड मेरे हाथ का खाना खाकर हमेशा याद रखेगा। मारू भी अपनी तारीफ़ों पर तुली हुई थी। ओन ने सर थाम लिया। तुम मरवा दोगी मुझे, देखना तो सही, तुम भी याद रखोगे। मारू ने अगली बात सुने बगैर खटाक से फ़ोन बंद कर दिया। लेकिन फिर से फ़ोन की घंटी बज उठी। इसने तिल मिलाकर फ़ोन उठाया। तुम मुझे अब कुछ करने दोगे या नहीं? टाइम भी कम है, वो भुनाकर बोली। उनको हॉल उठने लगे। इसे मारू की कुकिंग पर भरोसा नहीं था और वो काफ़ी खदशात का शिकार था। लेकिन मारू ने इसकी एक नहीं सुनी। फ़ोन बंद कर दिया। फिर जल्दी से किचन में आ गई। और उनको मुतासर करने का पहला बेहतरीन मौका था। वो क्यों हाथ जाने देती? भैया को क्यों बुलाती ताकि वो और उनको अपने कंट्रोल में कर लेती? रॉन भी बिला वजह इसका एहसानमंद रहता। फरिया को और अपनी कुकिंग का और सुघड़ापे की दाग बिठाने का मौका मिल जाता। मारू बड़ी पुरजोश थी और खूब वलवले के साथ किचन में आई थी। फ्रिज खोला और सबसे पहले सामान देकर घर में हर चीज़ मौजूद होती थी और अभी भी मौजूद थी। वो सबसे पहले जेल में मेन्यू तरतीब देने लगी। इस काम से फारिग होकर वो सोच में पड़ गई कि किससे मशवरा ले। फ्रिया का ऑप्शन तो रिजेक्ट शुदा था, वो मरकर भी इससे मदद न लेती। मरीम के मैके कॉल करना गैर मुनासिब था। कायनात होती तो वो ज़रूर मशवरा देती, लेकिन अब वो क्या करे? पुलाव बनाना मुश्किल नहीं था। इसने बहुत दफ़ा इस घर में बनते देखा था। मारू को भी पसंद था और तरीका भी आता था, लेकिन फिर भी एक मरतबा रिफ़्रेश करना ज़रूरी था। मान फरिया किचन में आ गई। वो जो सोचो में गुम बिरयानी पुलाव में से एक डिश को फ़ाइनल करना चाहती थी, लम्हा भर के लिए चौंकी। बीबी पुलाव फ़ाइनल कर ला, बिरयानी बुरियानी तेरे वास्ते रोग नहीं है। वैसे मैंने भी खाई है बिरयानी। ये फरिया क्यों आई? मारू को बेतरह से गुस्सा। इधर फरिया पूरे किचन में फैलाई चीज़ों को देखकर मानी खेरी से मुस्कुराती हुई रही। क्यों आई हो? इसकी इस्तज़ाइया नज़रों को देखकर मारू ने फाड़ खाने वाले अंदाज में पूछा। फरिया की तंज़िया मुस्कुराहट एकदम गायब होगी। और ने फ़ोन किया था ताकि दावत वगैरह का इंतज़ाम कर सकूं। आखिर पहले भी तो करती थी और इसे मेरे पकाए खानों पर भरोसा है। फरिया का आग लगाता लहजा मारू को गुस्से के इंतहाओं पर ले गया। इसने जहर भर लहजे में फरिया को जताया, पहले की बात और थी, तुम्हारा शुक्रिया जो तुमने माजी में किया, अब मैं खुद बना लूँगी, तुम जाओ। मारू ने बमुश्किल दफ़ा हो जाओ कहने से खुद को रोका। इसे फरिया पर गुस्सा ही बहुत था। ये और बात थी कि मरवतन चुप कर जाती थी। फरिया इस खुली बेइज्जती पर तौहीन से तप उठी थी। इसका लहजा उबलते पानी की तरह खोल रहा था। मैं चली जाती हूँ और देखती हूँ कि तुम कौन सा ऑन से मेडल वसूल करती हो। आज ये चैलेंज तुम्हें दिया। फरिया का जहरखंद अंदाज, तपता सुरख चेहरा और आंखों का अजीब सा तासुर नज़रअंदाज किए जाने वाला नहीं था। लेकिन मारू ने फरिया पर लानत डालकर अपना वक्त ज़ाया नहीं किया और खाने की तैयारी में लगी। चूँकि वक्त कम था और मुकाबला सख्त था, अब तो फरिया को भी मुंह तोड़ जवाब देना था। बड़ी आई थी सुगड़ और सलीका में। मारू कभी भी फरिया से इतने तलख लहजे में बात न करती, लेकिन फरिया खुद ऐसी बातें करती थी कि ना चाहकर भी इसे मुंह तोड़ जवाब देना पड़ जाता। मारू ने सोचा वो पुलाव, कोरमा, कबाब और मीठे में ट्राइफल बना लेगी। सैलड अलग से होंगे।
اتنے کم وقت میں یہ سب کچھ بھی بن جاتا تو بہت تھا. ویسے بھی یہی ڈشز اس نے ثنا اور مریم سے سیکھی تھی. اس گھر میں یہی ڈشز زیادہ تر پکائی اور کھائی جاتی تھی. مہمانوں کے لیے بھی یہی اہتمام ہوتا اور یہ لحاظ سے کافی اہتمام تھا. لیکن چونکہ دعوت کی تیاری تو سو بار بار کنفیوز ہو جاتی. اسی کنفیوژن میں اچانک سے اپنے کوک کریم کا خیال آ گیا. اوہ میں نے پہلے کیوں نہیں سوچا, مجھے کریم سے ہیلپ لینی چاہیے. دوسرے لمحے وہ اپنا سیل فون اٹھا کر کچن میں آگے چکن چاول چنتے دھوتے ہوئے ساتھ ساتھ وہ کریم سے بات کر رہی تھی. کریم سن کر ہول جا رہا تھا. ماں بی بی رحم کریں, ہم پہ رحم کریں, آپ کچھ مت پکانے کی کوشش کریں, میں سب کچھ ریڈی کرتا ہوں, ڈرائیور کے ساتھ لے کر آ جاتا ہوں, آپ ہاتھ بھی مت لگائیے گا اسٹوو کو. کریم کی جیسے جان پہ بنائی. تم مجھے جسٹ گائیڈ کرتے رہو, کوانٹٹی میں کچھ مسنگ ہو جاتا ہے میں سب کر لوں گی. مارو نے روب سے کہا. ماں بی بی آپ سے نہیں ہوگا, میں تو تصور بھی نہیں کر سکتا کہ آپ کچن میں آپ کچھ نہیں بنائیں, سب کچھ A1 فٹافٹ ریڈی کرتا ہوں میں. کریم نے آخری دم تک زور لگایا, پھر کچھ سوچ کر خاموش ہو گئے. دس از کوائٹ نیو ٹو می, آئی ایم ویری ایکسائٹیڈ, تم بس گائیڈ کرو. یہ میرے لیے سراسر نیا ہے, میں بہت پرجوش ہوں, تم مجھے بس بتاتے جاؤ. مارو نے جوش سے کاپی پینسل پکڑ کر ضروری پوائنٹ لکھ لیے. دوسری طرف کریم بھی فون بند کر کے سارے ہیلپرز کو اکٹھا کرتا کچن کی طرف بھاگ رہا تھا. سرفراز ولا میں ایک دم بھگدڑ سی مچ گئی. انہوں نے باندھ دیا کہ جنہیں کڑی نے پانی کا گلاس نہیں پیتا لے کے اور دعوت کی تیاریاں کر رہی. مارو نے موبائل رکھ دیا اور پوری تندی سے کام میں لگی. پھر حیرت انگیز طور پر مارو نے کافی چیزیں اتنی بہترین بنا لی کہ وہ خود بھی دنگ رہ گئی. اس نے پلاؤ بھی بنا لیا, دانا دانا لگنا سے, لیکن بہت اچھا بنا تھا. قورمہ بھی تیاری کے آخری مراحل میں تھا, کباب جسٹ فرائی کرنے تھے. ٹرائفل کو ٹھنڈا کرنے کے لیے رکھا تھا. سیلڈ وہ نہا کر بنانا چاہتی تھی کیونکہ 3-4 گھنٹوں میں وہ حال سے بحال ہو چکی تھی. منہ پہ, ہاتھوں پہ, کپڑوں پہ جگہ جگہ داغ لگے ہوئے تھے. پسینہ بہ رہا تھا, بال گھونسلے میں بندھے لگتے تھے. وہ ایک ایک چیز کو چکھتی مطمئن ہو کر اپنے روم کی طرف چلی گئی. جب تک وہ نہا کر باہر آئی تب تک قورمہ بھی پک گیا. ماہرو نے پہلے خود کو سنوارا, پھر بہت اسٹائلش شرٹ جس کے نیچے وہی اس کی پسندیدہ ٹائٹس پہنے, گلے میں رسی نما اسٹول, بالوں کی اونچی پونی ٹیل بنا کے اس نے نیچرل میک اپ کیا اور باہر آ گئی. اب اسے فٹافٹ سیلڈ بنانا تھا جو آدھے گھنٹے میں بن گیا, اور اسی وقت آن بھی اپنے سٹاف کے ساتھ جلو میں آ گیا. سانڈ اور اس کی بیوی کے علاوہ 2 لڑکیاں, ایک انکل اور ایک آنٹی بھی ساتھ آئے تھے. مارو کی آنکھیں ابل پڑیں. کیا کھانا پورا ہو جائے گا؟ اس کا دل ہل گیا. 2 لوگوں کے تناسب سے کھانا کچھ ہی زیادہ تھا. مارے گھبراہٹ کے وہ خاصی بوکھلا کی, لیکن اس نے اپنی بوکھلاہٹ مہمانوں پر ظاہر نہیں ہونے دی. مہمانوں سے مل کر جوس سرو کر کے اور اپنی ڈھیر ساری تعریفیں وصول کر کے وہ کچن میں آ گئی, اور اس کے پیچھے آن بھی بھاگا آیا. پھر اس نے ڈھکن اٹھا کر ایک ایک ڈش کو دیکھا. خوشبو تو اچھی ہے, مقدار بھی کم نہیں, کھانا پورا ہو جائے گا. ایکچولی باقی لوگ کا اچانک پروگرام بن گیا. پھر میں نے سوچا بتانے کی ضرورت نہیں, فریحہ کون سا کم کھانا بناتی ہے. اس نے ڈشز کی خوشبو سے مطمئن ہو کر فریحہ نامہ کھولا ہی تھا جب مارو اچانک تب کی. کھانا میں نے بنایا, وہ چبا کر بولی. واقعی؟ اسے یقین نہیں آیا. بالکل یقین نہیں آیا, اور اسی لیے آن نے دوبارہ ساری ڈشز کا معائنہ کیا. وہ کھانے کی خوشبو سے, رنگت سے تو مطمئن ہو چکا تھا, لیکن ذائقہ وہ چکھے بغیر مارو کی ڈش آؤٹ کرنے نہیں دے رہا تھا. مارو بڑے جوش و خروش سے ایک ایک آئٹم چکھا رہی تھی. وہ جیسے چکھ رہا تھا, اس کے تاثرات مارو کی نگاہ جیسی آن کے چہرے پر پڑی, اس کی جیسے جان نکل گئی. اس کے پیروں تلے سے زمین ہل گئی تھی. آن کا کوئی ایک تاثر بھی نارمل نہیں تھا. وہ کسی بھی آئٹم کو چکھ کر خوش نہیں ہوا تھا. کیوں؟ آخر کیوں؟ مارو تو آخری تسلی کر کے ایک ایک ڈش کو کئی مرتبہ چکھنے کے بعد مطمئن ہوئی تھی. پھر اب کیا ہوا تھا؟ آخر کیا؟ وہ گھبرا گئی, پریشان ہو گئی تھی. اس کا دل اتنا بے قابو ہو رہا تھا کہ حد نہیں. پھر آن نے ایک ایک چیز کو زبردستی مارو کے منہ میں ٹھونسا. چکھو, خود چکھو اور بتاؤ, یہ تم نے کھانا بنایا ہے؟ یہ مہمانوں کے کھانے ان کے سامنے رکھنے کے قابل ہے؟ یہ تم نے کیا کیا؟ اف خدا, یہ تم نے کیا کر دیا؟ اب میں کیا کروں گا؟ تم نے مجھے بے عزت کر دیا. آن مارے پریشانی, غصے اور غضب کے خود بھی کچن میں چکراتا پاگل ہو رہا تھا. کدھر ہے فریحہ؟ میں نے اسے کہا تھا کہ کھانا بنائے. پھر تم نے کیوں بنایا؟ مجھے شرمندہ کرنے کے لیے, مجھے ذلیل کرنے کے لیے؟ بتاؤ تم نے یہ کیوں کیا؟ جان بوجھ کر؟ وہ آگ بگولا ہو رہا تھا, لیکن بہت اونچی آواز میں چلا بھی نہیں سکتا تھا تاکہ مہمانوں تک آواز نہ پہنچ جائے. اور مارو کی حالت تو کانٹوں میں لہو نہیں جیسی بھی نہیں تھی. اس کی آنکھیں حیرت سے پھٹ رہی تھی اور زبان عجیب و غریب ذائقوں پر اکڑ رہی تھی. یہ خوش رنگ پلاؤ تھا جس میں سے ٹاٹری کی کھٹاس محسوس ہوتی ہے. یہ قورمہ تھا جس میں چینی کے علاوہ کوئی اور ذائقہ نہیں تھا, اور ٹرائفل میں نمک. کیا یہ سب مارو نے بنایا تھا؟ اور تب یہ ایسا کیوں نہیں تھا؟ آخر اس کی محنت کو کس نے نظر لگائی؟ اس کا بنایا ہوا کھانا کس نے خراب کیا؟ اور اب کھانا خراب ہو چکا تھا تو پھر مہمانوں کے سامنے کیا رکھنا تھا؟ مارو کو اتنے زور کا چکر آیا کہ گڑ سلیب نہ پکڑتی تو زمین بوس ہو جاتی. یہ سارے کارنامے فریحہ بی بی دے. اور جیسے جیسے وقت گزر رہا تھا, مارو کے دل کو پتنگے لگ رہے تھے, اور ان کے تانے جیسے جان نکال رہے تھے. آن سن ہوتے دماغ کو قابو میں رکھتا فریحہ کو بلا لایا. تم کچھ کر سکتی ہو تو کرو, میں کسی ہوٹل سے ایک آدھ ڈش اٹھا لاتا ہوں. وہ اتنا پریشان تھا کہ حد نہیں, اور اسے پریشان دیکھ کر مارو کا دل کٹ کٹ کے گرا تھا. وہ ایک کونے میں کھڑی ٹپ ٹپ آنسو بہا رہی تھی. اس کی ساری محنت غارت کی. ہاتھ جلایا بھی تھا اور ہاتھ کچھ بھی آیا بھی نہیں تھا. الٹا آن کا غصہ ناراضگی سہنا پڑ رہی تھی. وہ اسے اتنے شدید غصے میں تھا کہ اس کی طرف دیکھنا بھی گوارا نہیں کر رہا تھا. اوپر سے اس کی شولہ بیانی. تمہیں پتہ تو تھا اس پھوڑ کو کچھ نہیں آتا, پھر تم کیوں اس پہ چھوڑ کے گئی سب کچھ؟ وہ زہر بڑی چڑھتی نگاہ مارو پر ڈالتا فریحہ سے مخاطب تھا. تب فریحہ کو اپنی بےعزتی کا بدلہ لینے کا موقع مل گیا. اس نے مجھے خود نکالا تھا کچن سے باتیں سنا کر.
वो बड़े तन से बगैर झिझके इसके मुंह पर कह रही थी, इसे कौन सा मारू से डर था, वो जो मुंह पर बात ना करती। और ना मारू ने बहनापा था जो इसका पर्दा रखती, वो इसे जलील करवाना चाहती थी जो करवा रही थी। और ऑन ने मारू की 7 मिनट के अंदर वो धुलाई की थी कि शायद ही किसी की हो, बस मारने की कसर रह गई थी, बल्कि भिगो भिगो कर मार भी रहा था, गुस्सा भी कर रहा था। तंज भी, बेइज्जती भी फरिया के सामने। फिर फरिया ने अपनी तेज़ तरीन सर्विसेज मुहैया करते हुए कहा, तुम खाना ले आओ, मैं तब तक कबाब फ्राई करती हूँ। ये तो कबाब भी ठीक नहीं, जले से लगते हैं। इसने फ्रिज से कोक निकालते हुए ऑन को बाहर भेजा और माहरू के बनाए कबाब डस्टबिन में उलट दिया। अपनी तरफ से इसे और इसकी बनाई हुई चीज़ को रिजेक्ट किया था। मारू इस खुली बेइज्जती पर एहतजाज भी नहीं कर सकी और ऑन जो एक मरतबा फिर मारू को जहर भरी निगाहों से घूरता मोबाइल पर खाने का ऑर्डर दे रहा था, इस वक्त खामोश होकर जब अंदर आती सकीना दिखाई दी और इसके पीछे फुल शेफ़ यूनिफॉर्म में करीम था, इसके पिछले हेल्पर सलीम। इन सब ने बड़े बड़े टिफ़िन उठा रखे थे और वो लोग मुअद्दब से किचन में आने की इजाज़त मांग रहे थे। ऑन, फरिया और मारू खुद भी हैरान रह गई। तब करीम हज़ब लहजे में नरमी से बोला, माँ बीबी आपको मना भी किया था कुछ ना पकाए, मैं दावत का सारा इत्माम कर लेता हूँ, फिर भी आपने। करीम ने किचन में फैले फैलावे को देखते हुए सलीम को इशारे किया। सारे टिफ़िन टेबल पर से जाकर सलीम ने मिनटों में किचन समेट दिया और सकीना मारू से पूछकर शौके से नफीसा डिनर सेट निकाल रही थी, साथ करीम से मुखातिब थी, मना तुमने खाक किया था? माँ बीबी ने अपना हाथ तक जला लिया, सदके जाऊँ, ऊपर कुछ लगाया भी नहीं। सकीना जो हमारे सदमे के इसका हाथ देखकर फट पड़ी थी, मारू के रोकने पर मुश्किल रुकी। सकीना तुम मुझे छोड़ो, फटाफट खाना सर्व करो, मैं ड्राइंग रूम में हूँ। मारू के लम्हों में असली एतमाद लौट आया। वो कुछ देर पहले की सारी टेंशन भुलाकर एक नज़र फरिया के धुआं धुआं चेहरे को देखते हुए किचन से बाहर जाने लगी, क्योंकि वो जानती थी अब खाना सर्व करने टेबल से जाने के लिए तक किसी भी किस्म की टेंशन नहीं थी। इसके घर का ट्रेन कुक आ चुका था, सब कुछ बेहतरीन होने वाला था। इसे अपने वफादार जहन शनास नौकरों पर टूट कर प्यारा है। करीम जानता था वो कभी भी किसी दावत का एहतमाम नहीं कर सकती थी, क्योंकि इसने ये काम कभी किया ही नहीं था। सो अपनी जहानत से सब कुछ बना लाया। माहरू जैसे बहुत बड़ी जिल्लत से बच गई थी। किचन से निकलते हुए इसने ऑन को भी मुखातिब किया, हम ड्राइंग रूम में चलते हैं, मेहमान भी क्या सोचते होंगे, मेज़बान कहाँ गायब है। और फिर फरिया पर एक चटती सी निगाह डालकर वो दोनों ड्राइंग रूम में चले गए और फरिया एक कोने में खड़ी हक्का बक्का देखती रह गई। इसका वजूद इतना ही मिसफिट था। चंगी हुई देर ना तू जड़ा बिस्तर कराना सी। और इसके साथ हुआ क्या था, वो हैरान नहीं शुष्टर थी। इसके ज़हीन दिमाग की पूरी चाल इसी पर उलट गई। शेफ़ करीम टेबल पर बर्तन लगा रहा था, सर पर टोपा, जिस्म पर यूनिफॉर्म, हाथों में ग्लव्स। एक खूबसूरत टेबल लंच लग रही थी। रंग रंग के लजीज घर के बने जायकादार खुशबूदार खाने डिश आउट हो रहे थे। चिकन, वेजिटेबल राइस, फिश स्टेक्स, मटन टिक्का, कबाब, सीजल्स, चिकन अलाक्यू, बेक्ड मैकरोनी, मीठे में दहलवी खीर, ठंडी चांदी के वर्क से सजी खुशबूदार लजीज। हर तरफ खुशबू ही खुशबू थी, खानों की इश्तिहा अंगेज़ खुशबू जो फरिया के नथनों में घुसकर इसे फिर से जिल्लत का एहसास दिला रही थी, इसे पछाड़ रही थी। जो वो कहते हैं ना, जो दूसरों के लिए गड्ढा खोदता है उसमें खुद गिरता है। तेरना तिहारे कुछ हो ही नहीं, हालत बेइज्जती तो वही बेचारी हुई है, लेकिन तन शिकस्त तो हुई है। और फिर एक मरतबा फिर शिकस्त खोरदा खड़ी थी, अकेली, तन्हा और बेबस। वो मारू को ऑन के हाथों रुसवा करवाना चाहती थी, लेकिन उल्टी चाल पे हवास पाख्ता हो गई। मारू फिर जीत गई, क्योंकि ऑन का बॉस, इसके कुलीग्स मारू से बेइंतहा मुतासिर होकर तारीफ़ों के पुल बांधते रवाना हुए थे। वो सब ऑन की बीवी के हुस्न सलीके करीने से बेइंतहा इम्प्रेस थे, ख़ासतौर पर बॉस की बीवी, जो ये सुनकर शदीद हैरान हुई कि मारू सेठ सरफराज की बेटी है, जिनकी कंपनी में इसका बाप बतौर MD काम करता था। और यूँ मारू एक मरतबा फिर फातेह कहलाई थी, और फरीहा शिकस्त खोरदा भी और ज़ख़म खोरदा भी। और फिर ये सिलसिला यहाँ तक रुका नहीं। फरिया ने अगर मारू को पछाड़ने का अहद कर रखा था, तो वो इस अहद को आखिर तक तकमील के मरहलों में पहुँचाना चाहती थी। वो मारू को उनकी ज़िंदगी से निकालना चाहती थी, और इसके लिए फरिया ने हर हद को ललकारा था। इसे हर सूरत मारू को इस घर से निकालना था, इसके लिए वो कुछ भी कर सकती थी। इस दिन मारू बड़ी ज़रारत से बच गई। हालांकि फरिया ने इसके मंदिर से हटते बड़े तरीके के साथ हर पकी हुई डिश में चीनी का पानी, टाटरी, नमक मिलाकर अपनी कमीगी का सबूत दिया था। किसी को कानो कान खबर नहीं हुई, लेकिन ऑन के हाथों मारू को बेइज्जत करवाकर इसने बड़ा मज़ा लूटा। इस दिन को के मारू की कुछ बचत भी हो गई। इसके नौकर टिफ़िन उठा कर ले। मारू मज़ीद जलील होने से बच गई। यहाँ फरिया की जहानत को थोड़ी मात हुई। इसे अंदाज़ा नहीं था कि मारू अपने घर के से नौकर और पके पकाए खाने को मंगवा लेगी। कम अज़ कम इस दिन की हद तक तो मामला सिमट गया। रात को ताया ताई वापस आए तो इन्हें भी सारी कहानी सुनाएगी। ताई ये तो भूल ही गई कि खाने में चीनी नमक किसने मिला, लेकिन वो मारू के जले हुए हाथ को देखकर और उनकी धनाई करना ना भूली। तो ये हाथ भी साढ़े सारा कुछ कितना भी हासिल की होया, बेइज्जती तो झिड़कियाँ। ऑन को अपने सामने बुलाकर माहरू के ज़ख़म पर मरहम लगवाई थी, सासत खिंचाई भी की। जब फरिया मौजूद थी तो तुमने मेरी बेटी को किचन में क्यों जाने दिया? अभी तो हाथ जला कर वजारत चल जाती तो। यूँ ऑन की दुर्गत बनाती ताई को मारू से प्यार करते देखकर फरिया के सीने पर सांप लौट गया, और फिर ऑन को माजरत जो उसने मारू के हाथ को पकड़कर मरहम लगाते हुए सबके सामने की। फरिया उम्र भर ना भुला पाई। और फरिया क्या ऑन की नुकरानी थी? मेरे बाप की भी तौबा जो तुम्हें कभी किचन में भेजूँ। इसके आप लोग को तकता हुआ शर्मसार था, और फिर फरिया नाक तक संसार जो उनके हुक्म बजा लाती। इसकी कनीज़ बनी रहती, इसके गिर्द परवानों की तरह घूमती, और वो अपनी बीवी के साथ रंगरलियाँ मनाता। ऐसा हरगिज़ नहीं हो सकता था, कभी भी नहीं।
फरिया को इन छोटी मोटी प्लानिंग्स में अब तरमीम करना पड़ी। इसे कोई बड़ा दाव चलना था जो क्योंकि मारू के जमे हुए कदम इन छोटी मोटी चालों से उखाड़े नहीं जा सकते थे। इसके लिए किसी बड़ी वजह, बड़े मंसूबे की ज़रूरत थी। छोटी मोटी हर चाल नाकाम होती चली गई। इसने कई मरतबा मारू की बेखबरी में ऑन के इन कपड़ों को जलाकर देख लिया जो मारू अपने इस्त्री करके अलमारी में लटका देती। फिर जब ऑन पहनने लगता तो एक लंबी लड़ाई का आगाज़ होता तो मारू की बेइज्जती करता, गुस्सा होता, से बहुत बदसलीका नकम्मी होने के ताने देता। फिर चीखता चिल्लाता बाहर निकल जाता। ये ताई के हत्थे चढ़कर अपना गुस्सा अपनी हाथों गवा देता। ताई मारू पर आँच आने नहीं देती थी। इसके बाप घर में हर काम के लिए नौकर हैं, आवाज़ दे तो 10 हाजिर होते हैं। अगर तुम्हारी मोहब्बत में काम करती तो कुछ गलत होता तो तुम दरगुजर से काम लो और आहिस्ता आहिस्ता वो सीख जाएगी। ताई हमेशा मारू के लिए ढाल बन जाती और ताया मारू के लिए सायादार दरख्त। फिर उनकी कहाँ जरूरत पड़ती वो मारू को उंगली पे लगा देता। ऐसे में फरिया की हर चाल अपने दाव में खुद फंस जाती। और इस दफ़ा फरिया को यकीन था वो कभी हारेगी नहीं, कभी मात नहीं खाएगी, कभी शिकस्त नहीं कर पाएगी, क्योंकि कुदरत ने भी इसे बड़ा आला पाए का मौका फराहम किया था। लेकिन इससे भी पहले फरिया ने एक रात ऑन के सामने रोते हुए इसका दिल और भी राम करने के चक्कर में कहा, जिद्दो वसीदा बंदे ਨੂੰ अपने आप से सेल्फ कॉन्फिडेंस होवे ना तो बंदा खेक मुँह दिखाता हमेशा। तुम क्या समझते हो मैं बहुत साबिर हूँ, बहुत आला ज़रब हूँ, या पत्थर की बनी हूँ, मुझे कोई दुख नहीं होता और मैं सब कुछ भुला चुकी हूँ। नहीं ऑन, मैं अपनी एक एक इज़्ज़त और ज़िल्लत को नहीं भूली जो मुझे उठाना पड़ी। मुझे पूरे ख़ानदान, मोहल्ले, रिश्तेदारों और अजनबियों के सामने ज़लील होना पड़ा। मेरी शादी टूटी थी, ये कोई मामूली बात नहीं थी। मैं हर एक के सामने सवालिया निशान बनी। अभी तक मेरा जो भी रिश्ता आता है लोग मुड़कर दोबारा नहीं आते, इसलिए कि इन्हें मेरी शादी टूटने की वजूहात पता चल जाती हैं। तुमने एक दिन ज़िल्लत उठाई, मैं हर रोज़ इसी ज़िल्लत के मरले से गुजरती, लोगों की सवालिया निगाहों का निशाना बनती हूँ और ख़वारी उठाती हूँ। मेरा दिल देखो तो फगार है, मैं अपने टूटे वजूद का बोझ उठाए बहुत मुश्किल चलती फिरती हूँ। दिल करता है ख़ुदकुशी कर लूँ, मर जाऊँ, खुद को ख़त्म कर लूँ। अम्मी अब्बा का ख्याल लो तो मैं मर ही जाऊँ। वो तड़प तड़प कर रोती रही, ओन को आराम करने तक रोती रही और आम तो ओन इसके आंसू देकर हो ही जाता था। वो भी इसका दिल पसीज गया, इसका गिल्ट भी ताज़ा हो गया। नए सिरे से मारू पर गुस्सा आने लगे, जी चाह रहा था इसकी तिक्का बोटी करते। आखिर मारू की गलत चालों ने फरिया को इन हालों तक पहुँचाया था। वो लोहे के नरम होते देखकर मज़ीद चोट करते हुए बोली, मैंने फिर भी इतना कुछ सहकर भी मारू का बुरा नहीं चाहिए। इसके लिए हमेशा अच्छा ही सोचा, तुम्हारे हवाले से इसकी इज्जत की, इसे कभी ताना नहीं दिया। आखिर पर बात तो मैं इसी की वजह से हुई थी। फरिया रोते हुए एक एक सुई को ठीक जगह पर चबो रही थी। उनका सर झुक गया। फरिया और भी जाने क्या क्या कहती रही, तड़पती रही, सारी पिछली बातों को दोहराती रही। और शर्मसार था सुनता रहा। जब फरिया रो रो कर बोल बोल कर हाम की तब ऑन धीमी अफसरदा बोझल आवाज़ में बोला, मैं तुम्हारी तकलीफ़ कैसे कम करूँ फरिया, मैं शर्मसार हूँ। क्योंकि मुझे भी तुमसे धुआंधार मोहब्बत नहीं थी, लेकिन बचपन से एक उनसियत ज़रूर थी। मुझे शादी टूटने का इतना ही दुख हुआ था जितना तुम्हें। मैं भी वैसी तकलीफ से गुजरा था जिससे तुम गुजरी, लेकिन यकीन मानो अब्बू और चाचा मेरी एक नहीं सुन रहे थे। मारू का सच्चा और मुझे झूठा कहते थे। फरिया ने इसकी सारी बात को नज़रअंदाज करते सिर्फ पहले जुमले पर फोकस रखा, तुम मेरी तकलीफ़ कम कर सकते हो। वो अपनी बात दोहरा रही थी। कैसे? ऑन धीमी अफसरदा आवाज़ में आहिस्ती से कह सका। शर्मिंदगी ऐसी थी कि सर उठाना भी मुहाल था। ये मारू भी ना उम्र भर के लिए सवालिया निशान बना चुकी थी। मारू से कहो भरी महफिल के सामने मुझसे माफ़ी मांग ले, अपना गुनाह तस्लीम कर ले। इसने मुझे बर्बाद किया, तुम्हें मुझसे छीना, शादी तोड़वाई, हर बात का इकरार कर ले। बोलो, कर सकते हो? मारू को मजबूर कर सकते हो? मेरी अजियत ख़त्म नहीं होगी लेकिन कम ज़रूर हो जाएगी। फरिया ने गेंद इसकी कोर्ट में डालकर अपना पहला वार किया। जो कहाँ तक कामयाब हो सकता था वो इसी रात ही पता चल गया। कामयाबी और नाकामी का इसी रात फैसला हो गया। फरिया के फैसले तो आरिया पार हुआ करते थे, क्योंकि हुआ कुछ इस तरह से। और फिर वक्त मारू सरफराज को दोराहे पर लिया। मारू सरफराज को एक बंद गली में लिया, ऐसी बंद गली जिसके सामने कोई रास्ता नहीं था। फिर भी मारू सरफराज इस बंद गली में अपने लिए राह निकाल ली थी, सिर्फ अपने लिए नहीं, ऑन की खुशी के लिए, ऑन की मर्ज़ी के लिए, ऑन की ख्वाहिश के लिए, ऑन की मोहब्बत के लिए, ऑन अब्बास का हुक्म मानकर। वो इसके सामने खड़ा था और इसके सामने यूँ ही नहीं खड़ा था, वो इसके सामने किसी मकसद के लिए खड़ा था। इसकी आंखों में गुस्सा नहीं था, लेकिन सख्ती ज़रूर थी, और ये सख्ती अपनी बात को मनवा लेने की यकीन की हदों को छूती आंखों में छू रही थी। मारू ने इसकी एक एक बात दिल के कानों से सुनी। इसने दिमाग के हर फैसले, हर रुकावट, हर बंदिश को झटक दिया, अपनी हर दलील को झटक दिया। इसने अपने अंदर से उठती हर आवाज़ को झटक दिया। वो सिर्फ ऑन आवाज़ को सुनना चाहती थी, वो सिर्फ ऑन आवाज़ की आवाज़ को सुनना चाहती थी। बाकी क्या था? सब कुछ हेज। बाकी क्या था? सब कुछ नीच। सिर्फ वो था इसके सामने खड़ा था, इसका इश्क जो जुनून में बना। बस इश्क रहा और इश्क महदूद रहा, जिसे देखकर वो मारू सरफराज से दासी बन गई, जोगन बन गई। और वो जो इसका यकीन था, एकांत था, साहिबान था, कभी बेमहर कभी मेहरबान था। मेहरबान थे कदी नहीं सी, बेमहर थे डंगरी सी। वो जो चढ़ता आफ्ताब था, वो जो डूबता महताब था। ना अरूज था ना जवाल था, बस इश्क बाकमाल था। वही ऑन अब्बास मारू सरफराज के सामने खड़ा था, कुछ बोलता हुआ, कुछ कहता हुआ, कुछ मनवाता हुआ। और मारू क्यों ना इसकी बात सुनती, मानती, अमल करती। इसने दिल के कानों को इसके हरफ हरफ पर लगा दिया। ऑन अब्बास कह रहा था, तुम्हें फरिया से माफ़ी मांगना होगी, हर जुर्म का इकरार करना होगा, करता या ना करता, और हर सूरत करना होगा, वो गुनाहगार होती या ना होती, मुजरिम होती या ना होती, इसे इकरार करना था, सबके सामने तस्लीम करना था।
एक माज़रत नामा पेश करना था, और अगर इतनी सी बात के बदले, इतने से अमल के बदले ओन अब्बास अपनी दासी से राज़ी हो जाता तो ये सौदा के घाटे का सौदा था। ओन अब्बास की खुशी और ख्वाहिश के लिए तो मारू आग का दरिया पार कर सकती थी, पुल सरात पर चल सकती थी, जान की बाजी लगा सकती थी, खुद को हार सकती थी। फिर ये तो कुछ भी नहीं था, सिर्फ फ़रिया से माफ़ी। गो कि बहुत सारी चीज़ों में से मारू अनजान थी, बेखबर थी, और जो कुछ हुआ बेखबरी में हुआ था। फिर बिना दानिस्तगी से ही फ़रिया का दिल टूटा था। मारू इस हद तक मुजरिम नहीं थी, फिर भी माफ़ी के लिए तैयार हो गई। गो कि अनजाने में से ही फ़रिया का दिल तो फगार हुआ था। मारू की माफ़ी बनती थी या नहीं बनती थी, फिर भी इसने ओन की आवाज़ पर लब्बैक का वो दिलो जान से हाजिर हो गया, हर किस्म के नताइज की परवाह किए बगैर। बस ओन अब्बास, इतनी सी बात। अगर पहले कह देते, इस अंदाज में कह देते, तो मारू कभी इनकार न करती, इनकार करने की जरूरत ही ना करती। मैं अपनी जान वार देती, खुद को हार देती, लेकिन तुम्हारी बात कभी न रद्द करती। मारू के लहजे में ठाठे मारते मोहब्बत के समंदर को महसूस करके ओन अब्बास का दिल हिल गया। वो सटता पा हिल गया था। फिर वो कुछ कह ही ना सका, बोल ही ना सका, क्योंकि मारू ने हर हर लफ्ज़ और हर हर हरफ की तकमील कर दी थी। और सिर्फ लफ्ज़ों की हद तक नहीं, बल्कि बड़े हाल में जब सारा ख़ानदान घर का बच्चा बच्चा मौजूद था, तब भी वही अल्फाज दोहराए जो फ़रिया सुनना चाहती थी, और जिसका घर के किसी भी फ़र्द को गुमान तक नहीं था। मारू ने बड़े ठहरे, ठोस, मुस्तहकम और पायदार लहजे में कहा, मैं फ़रिया से माफ़ी मांगती हूँ इन सब ना करदा गलतियों, गुनाहों की, जो मुझसे अनजाने में हुई या जानबूझकर हुई, जिसकी वजह से फ़रिया का दिल टूटा, और मैं इस दिल के सामने शर्मिंदा हूँ, शर्मसार, क्योंकि दिल अल्लाह का घर होता है, इसको तोड़ देना गुनाह है। मुझसे गुनाह अनजाने में, फ़रिया यकीन करे या ना करे। वो लम्हा भर के लिए रुकी, लेकिन सच यही है, इसने अपनी बात मुकम्मल कर दी, इस सूरत में कि हर आंख हैरान थी, हर चेहरा फ़क था, हर कोई जैसे दंग था। फ़रिया चाहती थी मारू झुककर इसके सामने ज़लील होकर अपने गुनाहों तले दब कर, और मारू ऐसे ही झुककर आई भी थी, लेकिन इसके झुकने को आला ज़रफ़ी वसील करबी की वाज़ेह मिसाल कहा गया था। और इसकी सास ने रोती हुई मारू को सीने से लगाकर मोहब्बत भरा एहसास बख्शा, और मारू तब भी तड़प तड़प कर एक ही बात दोहरा रही थी, रो रो कर एक ही बात दोहरा रही थी। इसके लबों पर एक ही पुकार थी, एक ही विट था, एक ही गिरदान थी, ओन अब्बास के लिए, ओन अब्बास के लिए। मारू सरफराज हर हद से गुजर सकती है, ओन अब्बास के लिए झुक भी सकती है, नाकर्दा गुनाह का कष्ट भी उठा सकती है, ओन अब्बास के लिए मारू सरफराज मर भी सकती है। ऐसे एडी भी ना पक्की आशिकी किते किते नज़र आती है। हाले भी सारे कहते मारू नहीं चंगी तो फ़रिया चंगी। और ये फ़रिया के लिए दूसरा बड़ा झटका था। हर चाल का रुख पलट जाता, हर चाल का मुंह उलट जाता। फ़रिया ज़ख्मी शेरनी की तरह बफा रही थी, हर चाल इसके मुंह पर पड़ रही थी। इसने क्या सोचा था, क्या हो गया था? वो तो मारू का सर झुकाना चाहती थी, और मारू में इख्तलाफ की एक और बड़ी खलीज लाना चाहती थी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। इसे यकीन नहीं आ रहा था कि मारू ओन की बात कैसे मान गई, क्यों मान गई। वो इनकार करती तो मंसूबा कामयाब होता, इनका झगड़ा पड़ता और फ़रिया ओन को ताने देने के लिए पंजे तेज़ करती। इसकी बीवी इसका कहा एक लफ्ज़ तक नहीं मानती, लेकिन यहाँ सब कुछ उलट गया, बिखर गया था। मारू एक मरतबा फिर अपनी तमाम तर बेवकूफ़ी के साथ जीत गई। फ़रिया अपनी तमाम तर जहानत के साथ हार गई। वो आला ज़र्फ़ भी बन गई, वसील कलब भी बन गई, वो आजिज़ भी बन गई, वो झुक भी गई। और एक मरतबा फिर मारू हर जगह हर मंज़र पर वाज़ेह होती छा गई। एक मरतबा फिर फ़रिया पस मंज़र में चली गई। ऐसा क्यों होता था, हमेशा ऐसा क्यों होता था, फ़रिया के साथ ही क्यों होता था? वो हर दफ़ा खुद से सवाल पूछती, लेकिन हर दफ़ा कोई जवाब नहीं मिलता था। लेकिन इस दफ़ा ये नहीं होने वाला था, बिल्कुल नहीं होने वाला था, क्योंकि इस दफ़ा जो दाव फ़रिया ने चला था वो कामयाब हो गया था। कुदरत ने इसे मौका फ़राहम किया, ऐसा मौका जिसे फ़रिया ने अपनी जहानत के साथ मुकम्मल अपने बस में कर लिया। यहाँ मारू का हुस्न हार गया। फ़रिया की जहानत जीत की हुआ कुछ इस तरह से था। वो मारू का जन्मदिन था। इस दिन से पहले मारू के डैडी और मम्मी अब्रॉड चले गए। जाने से पहले वो मिलने आए थे, इसके हफ्ता बाद मारू का बर्थडे आ गया। बर्थडे आ गए, इस घर में पहली मरतबा बच्चों के अलावा किसी की सालगिरह मनाई जा रही थी, बहुत धूमधाम के साथ। हर एक सरशार था, हर एक खुश था, हर कोई पुरजोश था, हत्ता कि ओन भी। ओन चाहे जितना मर्जी खुश होने का स्वांग भरता, या मारू जितनी मर्जी खुद को कामयाब, खुश और सरशार करने की अदाकारी कर लेती, फिर भी फ़रिया जानती थी वो दोनों अव्वल रोज़ से एक दूसरे से दूर हैं, और दूर ही रहेंगे। ये फासले कभी ख़त्म नहीं होंगे, क्योंकि बीच में फ़रिया खड़ी थी। और इस दिन फ़रिया ने मारू को बहुत खुश देखा, इतना खुश कि इसका अपना भी यकीन डोल गया। वो खुश नहीं थी, इंतहा की खुश थी, जैसे हफ्ते क्लीम की दौलत पा लो, जैसे पूरा ज़माना पा लियो। इसने आज भी ब्लू रंग पहन रखा था, ब्लू कलर की सितारों से भरी मैक्सी में इसकी दूधिया रंगत छलक रही थी। इसके हुस्न की ताबनाकी से आंखें खैरा उठती, धड़कनों की हालत का अंत नहीं था। ये तो आम लोगों का हाल था, और ऑन पे इसने क्या हशर सामानी की होगी। वो अपने कमरे में तैयार हो रही थी, बल्कि तैयारी को आखिरी टच दे रही थी, जब अचानक कौन कमरे में बोलता हुआ दाखिल हुआ। एक तो बच्चों को मात करती हो तुम, मोमबत्तियों को फूंक मार के बुझाओगी और केक काटोगी, ऊपर से तैयारी खत्म होने को नहीं आ रही। बच्चे अलग 7 स्टोरी केक को देख देख कर माँ की जान खा रहे हैं। अब निकल भी आओ बाहर, ही 21 तोपों की सलामी पेश करूँ तुमने तो। और ऑन के अगले अल्फाज मुंह में गुम रह गए। वो जैसे जंजीर पा हो गया, या मशहूर हो गया था, या मबहूत हो गया था। इसकी आंखों में रंग महल के सारे रंग उतर आए। वो एक ख्वाब की कैफियत में चलता हुआ इसके मुकाबिल आ गया, इसके सामने आ गया। फिर इसने आलम बेखुदी में मारू का रुख अपनी तरफ मोड़ लिया। ये किस पे बिजलियाँ गिरानी है? इसकी आवाज़ में बेखुदी की सोंद गुन गई थी। इसकी चार जानिब महकार थी, खुशबू थी, रंग थे, जुगनू थे। और उनको लगा वो खड़े से गिर पड़ेगा। इसके बाजू मारू की कमर में हमारे थे, और जब वो गिरेगा तो मारू इसके ऊपर। नहीं,
اس وقت ایسی سچویشن افورڈیبل نہیں تھی. باہر لوگ تھے اور مہمان تھے اور مارو کی پکار بھی بہت واضح تھی. سب لوگ باہر اسے بلا رہے تھے تاکہ وہ آئے اور کیک کاٹے. اور آن کے دل میں جب بھاپ کی طرح اٹھتا رومانس مچل رہا تھا. اس کا کیا بنتا؟ رومانس آیا بھی تو کیڑے ٹائم تھے ڈنگر جے ماننے تھا. اس نے عالم بے بسی سے مارو کو خود میں سمو لیا اور مارو جیسے سرتا پا سراپا زاک فران بن گئی. مارو کی ساری تراری اعتماد آتا رہا. پھر بھی اس نے پاگل ہوتی دھڑکنوں کو قابو کرتے ہوئے کہا تھا اور بمشکل ہی کہا تھا, تم پہ بجلیاں گرانی ہیں. وہ بارہ حیات سے ٹوٹ پڑتی تھی اور پلکوں کی جھالر اٹھتی نہیں تھی اور دل تھا کہ اون عباس کی حضور سجدہ ریز ہو رہا تھا. ہم تو کب سے مر مٹے. اون کی آواز اور بھی بوجھل ہوئی. لگتا تو نہیں, ثبوت دو تو بات بنے. اس نے اون کی بات اسی پر لوٹا دی. وہ گلا کھنکار کر رہ گیا. پھر اس نے مارو کی سبھی پیشانی کو ہاتھ کے پوروں سے چھوا اور نرم سی محبت ثبت کی تھی. کیا ابھی تم؟ وہ آنکھوں میں شرارت بھر کے پوچھ رہا تھا. اس کا اشارہ واضح تھا. دنیا جہاں کی بولڈ مارو نے فریہ کو بھری محفل میں معافی نامے کا اعزاز بخشا تھا. تب سے اون کا رویہ, اس کے جذبات, اس کے احساسات میں واضح تبدیلی آ گئی تھی. چلو فریہ کا معافی مانگ کے سودا پیڑا نہیں ہویا جو اور ڈنگر زمانے دا انسان دا بچہ بن گیا تھے. اون بدل گیا تھا اور واقعی اون عباس بدل گیا تھا. کم از کم مارو کے لیے بدل گیا تھا. نہیں, ابھی نہ وقت ہے نہ موقع. مارو نے اس کی بات کا جواب دیا اور اون نے برجستہ آگے ٹکڑا لگایا. اور نہ دستور, کیونکہ ثبوت حقیقی پیش کرنے کے لیے ایک وسیع پلیٹ فارم ہونا چاہیے, موقع ہونا چاہیے, دستور ہونا چاہیے. ہر چیز کا ایک کرینہ ہونا چاہیے, ایک طریقہ ہوتا ہے. کیوں مارو, ٹھیک کہا نا؟ اون نے پھر سے شرارت کی تھی. مارو مسکرا دی کھل کر تازگی کے ساتھ. کیا وہ وقت قریب آ رہا تھا کہ شام ہجرت جا رہی تھی؟ کیا ان کی بدگمانیاں ختم ہو رہی تھی؟ کیا اس کا دل مارو کی طرف پلٹ رہا تھا؟ امی اور بھابھی نے اتنا خرچہ کروا دیا سالگرہ کے نام پر, ساتھ میں ولیمہ نپٹا رہے تھے تو کچھ فائدہ بھی ہوتا. پھر اون جان بوجھ کے اسے ستانے لگا, چڑھانے لگا. مارو نے بڑے برجستہ انداز میں کہا, منہ دھو رکھو, وہ خرچہ الگ سے ہوگا, تم سستے میں چھوٹنے والے نہیں. اس نے کھنکتی آواز میں مسکراہٹوں کے پھول بکھرائے تھے جنہیں اون عباس نے شگفتہ لبوں سے سمیٹ لیا. مان باہر سے عاشر کی آواز آئی. بھائی صاحب رومانس بعد میں فرمائیے گا, بچہ پارٹی بس کیک پر دھاوا بولنے ہی والی ہے. دیکھنا تمہارے باہر آنے تک کیک ہضم بھی نہ ہو جائے. ہائے ویسے کیک ہوتے ویکھن تو بعد بچیاں نو کنٹرول کرن دا جیڑا محاذ ہے نا, میں سمجھ سکتی ہوں. اس وقت سے میں بہت دفعہ گزری ہوں. ابھی میرے بچوں کی وہ ایک ہوتا ہے نا شادی سیزن, ہمارے گھر میں نا بچوں کا نا وہ آتا ہے برتھ ڈے سیزن آتا ہے. اوہ آج میں بھتیجے کی سال گیا تھا, میں بھول گئی, میرے بھی یاد آیا. چلے میں ریکارڈنگ کے بعد وش کرتی ہوں. ذہن سے ہی نکل گیا, طبیعت صبح سے ایسی ہی ہوئی پڑی تھی. چلیں ایپیسوڈ ریڈ کرتے ہیں. عاشق کی آواز پہ اون اور مارو سنبھل کر سیدھے ہوئے تھے. پھر مسکراتے ہوئے باہر نکل آئے, یوں کہ بڑے حال میں جانے تک از خود اون نے مارو کا ہاتھ پکڑ لیا اور مارو کو یوں لگا وہ وصال یار پا گئی ہے اور مارو سرفراز اپنے کھوئے ہوئے عشق کو پا گئی ہے, اپنے روٹھے ہوئے عشق کو پا گئی ہے. ہر آنکھ نے انہیں رشک بھری نظروں سے دیکھا تھا, لیکن ایک آنکھ نے انہیں نفرت اور حسد بھری نظروں سے دیکھا تھا. وہ فریہ دی آنکھ ہونی ہے. اور ستاروں سے بھری چمکیلی رات میں ابھی اون کو پا لینے کی خوشی ٹھیک طرح سے محسوس کر بھی نہیں پائی تھی. تھی جب وہ ہو گیا جس کا تصور بھی محال تھا. اور مارو سرفراز نے زندگی میں پہلی مرتبہ سرخ آندھی کو اٹھتے دیکھا تھا. سرخ آندھی, اور اس نے زندگی میں پہلی مرتبہ بادلوں کو زمین پر گرجتے دیکھا تھا. بدخواہوں کو آگ لگاتے دیکھا تھا. بدبختوں کو ہنستے مسکراتے چہروں سے مسکراہٹیں نوچتے دیکھا تھا. آفتیں کیسے ٹوٹتی ہیں, عذاب کیسے نازل ہوتے ہیں, اماوس کی کیسی زندگیوں میں گھستے ہیں, اور ریاکار کیسے فتح یاب ہوتے ہیں. مارو کو آج پتہ چلا تھا, اور لوگ بظاہر معاف کر کے بھی معاف نہیں کرتے, بدلے لیتے ہیں, انتقام پورے کرتے ہیں. مارو کو آج علم ہوا تھا. یہ وہی ستاروں بھری جگمگاتی شام تھی جس کے اختتام پر سب مہمانوں کے چلے جانے کے بعد وہ سب لوگ بڑے حال میں بیٹھے تھے اور مارو کو دیے جانے والے گفٹ کھول کھول کر دیکھ رہے تھے. یاسر, عامر اور راشد ہر گفٹ پر تبصرہ کرتے, اس کی جانچ کرتے, مالیت کا اندازہ لگاتے اور برا سموہ بنا لیتے. پر ہیڈ کے حساب سے زیادہ کھا گئے, سستا تحفہ دے کے. ان کے ہر کمنٹ پر مارو ہنس ہنس کر بے حال ہو رہی تھی. پھر ڈپٹ کر کہتی, تحفہ دیکھتے ہیں, اس کی قیمت نہیں دیکھتے, خلوص دیکھتے ہیں, باتیں نہیں بناتے. عاشر نے فوراً نفی میں سر لا دیا. میں تم سے ایگری نہیں کرتا. اور میں بھی. یاسر نے بھی میدان میں آنا چاہا. اب پوچھو بھلا کیوں؟ عاشر نے بڑی سمجھداری سے کہا. مارو نے پوچھا کیوں؟ اس لیے کہ اگر ہم برتھ ڈے پر بلا کر مہمانوں کے سامنے گھاس پھوس رکھ دے, کدو پکا کر رکھ دے, کیک کے بجائے حلوے کا پہاڑ بنا کر اوپر موم بتی لگا دیتے اور سب مہمانوں کے سامنے ہمارے خلوص کے بچ جاتا, ان کے قدم تک پکڑ لیتے, پھر بھی کوئی ہمارے خلوص کو دیکھنا گوارا نہ کرتا, لات مار کے چلا جاتا, سو باتیں الگ کرتا اور پورے زمانے میں برتھ ڈے پارٹی کا مینیو بھی نشر کرتا. عاشر نے اتنے مزاحیہ انداز میں بات مکمل کی کہ پوری محفل زعفران زار بن گئی. غالت صحیح ہے. سب لوگ ہنس ہنس کر بے حال ہو گئے. انہی کہکوں کے درمیان میں اچانک, ہاں بالکل اچانک, پورب کی طرف سے سرخ آندھی اٹھی. غبار, گندگی, غلاظت, خاک ہی خاک, مٹی ہی مٹی, ریت ہی ریت. وقت زوال. مارو سرفراز پر تن کے کھڑا تھا. وہ کون سی گھڑی تھی جب اس کی زندگی میں بہت چال آ گیا, وہ بھی وقاص کے توسط سے. وہی وقاص جو شازمہ کا PhD بھانجا تھا, نہایت قابل, معزز, باوقار
اور ایک وقت میں یہی کوئی 7-8 ماہ پہلے اس کا مارو کے لیے پرپوزل آیا تھا، جو آیا اور گیا، مارو کو کبھی بھول کے بھی یاد نہیں آیا۔ اور آج وہی وقاص رات کے 12 بجے گفٹ پیک اٹھا کر مارو کے گھر چلا ہے، مارو کی محبت میں، دوستی میں، کس رشتے اور کس تعلق کی بنیاد پر؟ یہ ہو گیا؟ مارو تو اسے جانتی تک نہیں تھی، اس کا وقاص سے ایسا کوئی تعلق نہیں تھا جس کے توسط سے وہ مارو کو تحفے دیتا، بلکہ خود دینے آتا۔ آخر یہ سب کیا تھا؟ وقاص کیوں آیا تھا؟ وقاص کس لیے آیا تھا؟ اور گیٹ تک ہی کیوں آیا؟ اور یہ فریحہ بتا رہی تھی۔ تحفہ وقاص دے کر گیا، ساتھ ایک خط بھی تھا جو فریحہ نے وصول کیا، گفٹ اور خط دونوں چیزیں، بلکہ خط نما کارڈ خاصا بڑا اور اسٹائلش۔ اور فریحہ نے مارو کو دینے کے بجائے اون کے ہاتھ میں پکڑائی تھی دونوں چیزیں، دونوں ناک، دونوں برسخ، دونوں رنگ کی آگ۔ اور اون نے کچھ نہ سمجھتے ہوئے گفٹ کھولنے کی بجائے وہ خط کھول لیا، اور پھر جیسے جیسے وہ پڑھتا گیا محفل کا رنگ بدلتا گیا، ہر طرف سکوت چھا گیا، ہر طرف سناٹا پھیل گیا۔ اس نے خط یا کارڈ کا متن پڑھا، بہت نازک سے ٹشو کے صفحات کا تھا، بیچ میں سنہری تتلیاں تھیں جو کارڈ کھولتی پھدک پھدک کر اوپر کو اٹھتی۔ یہ کارڈ یہاں سے نہیں مل سکتا تھا، کافی مہنگا تھا۔ انہوں نے اپنی سرخ آگ سی نگاہ کارڈ کے متن پر جما دی۔ جانے عزیز، جنم دن مبارک ہو، شادی کے بعد پہلی سالگرہ میں ہی ہمیں بھول گئی۔ تم سا ہرجائی کون، تم سا بے وفا کون؟ کال اس لیے نہیں کی کہ تم اور تمہارا پرنس ڈسٹرب نہ ہو، کہیں لمبی کال مار دوں اور وہ ہم سے جیلس نہ ہو جائے۔ ایک دفعہ تم ہاتھ آ جاؤ تو لمبے عرصے کے لیے اڑیں گے تمہیں، بہت بورنگ اور ڈل ہو چکی ہو تم۔ ورلڈ ٹور پر جائیں گے تو پرانی مارو کو واپس لے آئیں گے۔ باقی کہانی بعد میں سے مے دس ایونٹ برنگ ہیپینس ٹو یو، ہیپی برتھ ڈے ٹو یو۔ کار میں میوزک بجنے لگا اور ساتھ فریحہ کی کمنٹری بھی۔ وقاص نے کہا وہ مارو کی زندگی سے جا چکا ہے، گو کہ یہ بہت بے وفا نکلی، ہرجائی نکلی، پلٹ کر حال بھی نہیں پوچھا۔ پھر بھی میں اس کا برتھ ڈے وش نہ کروں یہ کہاں گوارا کر سکتا ہوں؟ اور فریحہ نے اس رات اپنی کمیڈی کی ہر انتہا دکھا دی، ہر حد سے گزر کے ہر انتہا کو پہنچ گئی۔ اور اس کے لفظ آگ تھے، شرارے تھے، شعلے تھے، زہریلے ناک تھے، جنہوں نے مارو کو ڈس لیا، نیل نیل کر دیا۔ فریحہ نے اور بھی بکواس کی، اس نے ایسی شرمناک باتیں بتائی جنہیں سن کر اس کے ابا اور تایا تک دنگ رہ گئے۔ فریحہ بولتی رہی، آگ برساتی رہی، آگ بھڑکاتی رہی، اور سب لوگ انگشتے بند آئی سے سن رہے تھے، جیسے سن رہے تھے اور جیسے اس کی زبانیں تالوں سے چپک گئی تھی۔ پھر فریحہ کی زہر بجھی زبان کو بریک لگ گئی، کیونکہ اون عباس کسی شیر کی طرح دھاڑتا مارو پر پل پڑا۔ پھر سرخ آسمان اور ڈولتے پتواروں نے دیکھا تھا، پھر سسک پڑتی خزاؤں نے دیکھا تھا۔ مارو سرفراز کا چہرہ اون عباس کی وحشت سے دوسری مرتبہ داغدار ہو گیا، خونم خون ہو گیا۔ وہ لہرا کر زمین پر گری، اور وہ زمین پر نہیں گری تھی، وہ پاتال میں جا گئی تھی۔ وہ کسی وحشی درندے کی طرح چیخ رہا تھا، تمہاری ذات میں اتنے کانٹے کہ کوئی تمہارے قریب کیسے آئے، اور تم ناگن کی طرح کی ایسی قسم ہو جس کا ڈسا پانی بھی نہیں مانگتا، دوسرا سانس بھی نہیں لیتا۔ تم نالی کا کیچڑ تھی، تم گند تھی، تمہیں میرے باپ اپنے سر آنکھوں پر بٹھا لی، تم جیسے فحشہ کو عزت دی، تمہیں محبت دی، تم غلیظ عورت، نالی کا گند ہو، غلاظت ہو۔ تم جیسی ذلیل عورتوں کو تمہاری اعلیٰ سوسائٹی کے ریپر نے چھپا رکھا، تم جیسی عورت ہمارے جیسے گھرانے میں خدا نخواستہ ہوتی تو اب تک قبر میں اتار دی جاتی۔ وہ تمہارا باپ تھا جس نے تمہاری ہر بدکاری پر پردہ ڈال دیا، اور یہ میں ہوں اون عباس، اپنے اس پورے خاندان کے سامنے اپنی زندگی سے نکالو، دفع کرو، کیونکہ اون عباس سب کچھ برداشت کر سکتا ہے لیکن بد کردار عورت کو ایک پل کے لیے اپنی زندگی میں نہیں رکھ سکتا۔ ابھی اور اسی وقت اپنے عاشق سادی کے پاس دفع ہو جاؤ، چلی جاؤ، نکل جاؤ، میں تمہیں دھتکار رہا ہوں۔ انہوں نے بالوں سے پکڑ کر مارو کو گھسیٹا اور ایک زوردار دھکا خارجی دروازے تک دیا۔ وہ لڑکھڑاتی ہوئی دہلیز کے بیچوں بیچ گھٹنوں کے بل گری، اس کا ماتھا پھٹ گیا اور لمحوں میں خون آلود ہو چکا تھا۔ مارو نے پھٹتے سر کی ساری اذیت کو بھلا کر ایک نفرت بھری نگاہ اس پورے ماحول پر ڈالی، پھر اتنی تذلیل، بےعزتی، نفرت، دھتکار کے بعد بھی اپنی جگہ پر اٹھی اور تن کے کھڑی ہو گئی۔ ہر ایک کی نگاہ میں پھر سے تعجب اور خوف امڑ آئے۔ بس یا کچھ اور؟ مارو نے اپنے بکھرتے آواز کو یکجا کر کے بڑی ضبط اور بڑے تحمل سے کہا، پھر ان کی شعلہ اگلتی نگاہوں میں دیکھتی پھٹ پڑی۔ وقاص کون تھا، کیا ہے، میں اسے نہیں جانتی اور صفائی بھی نہیں دوں گی۔ تم کیا ہو، تم کیا تھے، میں بس تمہیں جانتی تھی، میں بس تمہیں جانتی ہوں۔ مارو لڑکھڑا کر آگے بڑی، گفٹ زمین پہ پڑا کارڈ اٹھایا۔ تم نے ایک کارڈ کی مبہم تحریر پڑھ کر مجھ پہ الزامات کی بوچھاڑ کر دی، تم نے فریحہ کی ایک ایک بکواس پر یقین کر لی، تمہارے گھر کی پاک باز عورت ہے، معصوم، سادہ، بے گناہ، میں بازار کی عورت ہوں، فحشہ، عیاش، مکار، بدنام، بدکار۔ تم نے اپنی کزن، اپنے گھر کی شریف عورت کی ہر بات کو سچ تسلیم کر لیا، اس لیے کہ فریحہ سچی ہے، تم سب کی نظر میں سچی ہے، میں بد کردار ہوں، فحشہ ہوں، مکار ہوں، دھوکے باز ہوں، تو میں جھوٹی ہوئی۔ تم نے اس کارڈ کی تحریر پڑھی، تم نے اس کے فٹ نوٹ پر لکھا نام نہیں پڑھا، تم نے بہت اچھا کیا نہیں پڑھا، اگر پڑھ لیتے تو مجھے اندازہ کیسے ہو پاتا کہ تمہاری نظر میں میری اوقات کیا ہے۔ تمہاری سوچ ایسی ستی اور چھوٹی ہوگی، مجھے گمان تک نہیں تھا، خیال تک نہیں تھا۔ اور وقاص کون تھا، یہ فریحہ کو بتانے کی جھوٹی کہانی پاس سے بنا کر سنانے کی ضرورت نہیں۔ مارو کے دھیمے سلگتے الفاظ پر حاضرین نے محفل کو سانپ سونگے، حتیٰ کہ اون عباس بھی دم بخود رہ گیا، جبکہ فریحہ کی امی اپنی بیٹی کا نام سن کر چیخ پڑی، اے لڑکی، اپنی گندی زبان سے میری بیٹی کا نام مت لو۔ ان کی گراہٹ پر مارو صاحب کا تحمل بھرے لہجے میں اپنی بات جاری رکھتے ہوئے بولی، آپ کی بیٹی بے شک مجھ پر گند گراتی رہی، یہ کیسا انصاف ہے، اور شاید یہاں ایسا انصاف ہے، لیکن مجھے فریحہ سے کوئی شکوہ نہیں، کوئی گلہ نہیں۔
اس نے تو عدلے کا بدلہ کرنا تھا، پورا پورا بدلہ لینا تھا، اپنی ذلت کا انتقام لینا تھا، تو اس کا بدلہ تو پورا ہوا بقول فریحہ کہ میں نے اس کو ان کی زندگی سے نکالا تھا، آج اس نے مجھے بھی نکلوا دیا، بہت اچھا کیا، اپنا انتقام پورا کر لیا۔ جہاں تک اس کارڈ کا تعلق ہے، تو یہ کارڈ میری ممی شازمہ نے بھیجا، اور یہ گفٹ جس کے ریپر میں کوریئر کی مہر، ٹکٹ اور سگنیچر ہے، یہ غیر ملکی ٹکٹ اور مہر بتاتی ہے کہ یہ گفٹ اور کارڈ کہاں سے آیا۔ میری ممی اور ڈیڈی میری شادی کے بعد پہلی برتھ ڈے میں شریک نہیں ہو سکے، لیکن انہوں نے مجھے ابراڈ جا کر بھی نہیں بلایا، یقیناً یہ گفٹ وکاس کے ایڈریس پر بھیجا گیا تھا، اور وکاس اس امانت کو یہاں مجھ تک پہنچا گیا۔ اگر تسلی کرنی تو فون اٹھائیں، کال ملائیں۔ اور آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے، وکاس کی شادی کو 7 ماہ ہو چکے ہیں، وہ ایک شریف اور معزز انسان ہے، گو کہ وہ غیر مناسب وقت میں یہاں آیا، لیکن اسے یقیناً میری ممی نے مجبور کیا ہوگا کہ رات 12 بجے سے پہلے مجھے گفٹ دے کر جائے۔ میری ممی ان نزاکتوں کو سمجھتی نہیں، اور یہ گفٹ پہ لکھا ایڈریس، مہر، ٹکٹ آپ کی تسلی کیا، اور کارڈ پر فٹ نوٹ لکھا بھی دیکھ لیں، شازمہ سرفراز لکھا صاف نظر آ رہا ہے، اندھوں کو بھی نظر آ رہا ہے، اور جو فریحہ نے کہا وہ سب جھوٹ، بکواس اور انتقام ہے، اور باقی مجھے اس گھر کے افراد سے کوئی گلہ نہیں، بس اتنا ضرور تلخ ترین مرحلوں سے گزرنے کے بعد اندازہ ہو چکا کہ کسی کی زندگی میں واقعی زبردستی نہیں گھستے۔ بہت پیڑا ہوا ہے مارو دینا، لانتی فریحہ نے کتا چڑھا۔ اور کبھی محبت کے حصول کی دعا بھی نہیں کرتے، اگر کچھ طلب کرنا تو عزت اور اعتماد طلب کرنا چاہیے، ان دو چیزوں کے سامنے محبت بہت ہیچ ہے، اور محبت بہت نیچ ہے۔ مجھے مارو سرفراز کو آج اندازہ ہوا کہ محبت کس قدر ذلیل کرتی، خوار کرتی، رسوا کرتی اور بار بار دھتکارتی ہے۔ مارو نے اپنے پھٹے ماتھے پر ہاتھ رکھ کر ابلتے خون کو روکنے کی ناکام سی صحیح کی، پھر دوسرے لمحے میں کارڈ گفٹ ہوا میں اچھالتی مڑی، اور الٹے قدموں اونچی آواز میں روتی ہوئی رحمان منزل سے دور، بہت دور چلی گئی۔ یوں کہ مارو کو آوازیں دیتے، پیچھے بھاگتے، پکارتے، وہ سب لوگ التجا کرتے، خالی ہاتھ رہ گئے، بالکل خالی ہاتھ۔ بہت چنگا کتنا لانتے ہیں، تو لانت بیٹھ کے چلی جا۔ اور وہ مارو سرفراز جو بالکل اچانک 3 ماہ پہلے ان کی زندگیوں میں کسی ناگہانی آفت کی طرح آئی تھی، پھر کسی طوفان کی طرح نہیں، صبح خرام ہوا کی طرح چپکے سے ہمیشہ کے لیے نکل گیا، اور شاید واقعی ہمیشہ کے لیے۔ مارو کی زندگی میں طوفان آیا تھا اور بہت ساری تباہیاں مچاتا نکل گیا۔ وہ واپس سرفراز ولا آ گئی، اور اس کے آتے ممی ڈیڈی بھی افتاؤ خیزاں پہلی فلائٹ سے پاکستان پہنچ گئے۔ ماہم بھی حواس پاختہ آگے، وہ دبئی فیشن شو کے لیے گئی تھی، مارو نے اسی بھی ارجنٹ بلوا لیا۔ وہ بہت اداس، ویران اور تنہا تھی، اس کے دل میں بہت بوجھ تھا، اور وہ کسی اپنے کے کندھے پر سر رکھ کر بہت سا رونا چاہتی تھی۔ پھر ماہم آ گئی تو مارو کی جلتی روح کو بھی سکون آ گیا۔ پھر جو مارو نے رو رو کر اپنے دل کی حقائق پہلے شازمہ اور ڈیڈی کو سنائی، پھر ماہم سے دل کے سارے دکھ بیان کیے۔ ہم چپ چاپ سنتی رہی، اس نے مارو کو ٹوکا نہیں، دل کھول کر رونے دیا، ساری کہانی بلکہ لمحہ بھر کی غلط فہمی میں بار بار وہ ایک ہی بات دہراتی رہی۔ ساری دنیا جو بھی کہہ لیتی، آن پاس مجھے کریکٹر لیس نہ کہتا، بغیر کسی ٹھوس ثبوت کے کیسے مجھ پر اتنے گھٹیا الزام لگائے تھے، اس کی زمین نے کیسے گوارا کیا۔ وہ تڑپ تڑپ کر روتی تھی، اور پچھلے 1 ہفتے سے رو رہی تھی۔ جب اس کا صدمہ کچھ کم ہوا، غصہ تھوڑا ہلکا ہوا، اندر کا سارا غبار نکل گیا، تب ماہم نے شازمہ کے کہنے پر آہستہ آہستہ دھیرے دھیرے سے سمجھانا شروع کیا۔ جس اذیت میں تم مبتلا ہو، سیم اسی تکلیف سے اون بھی گزر ہے، اس کے گھر والے بھی گزرے، اور یہ تم خود بھی کہتی ہو، اون کے گھر والے تمہیں بہت چاہتے ہیں، اون کی امی 10 مرتبہ کالز کر چکی اور 3 مرتبہ تمہیں لینے آ چکی ہیں۔ جو غلط فہمی ہوئی تھی وہ اسی وقت ختم بھی ہوگی۔ اون کو وقتی غصہ آیا تھا، کسی بھی انسان کو ایسی سچویشن پہ غصہ آ سکتا ہے، یہ فطری عمل تھا مارو، اب وہ بیچارہ پچھتا رہا ہے 1001 مرتبہ۔ ماہم بڑے پیار، بڑی نرمی اور ملائمت سے سمجھا رہی تھی، جب مارو نے سوں سوں کرتے بہت تنک کر کہا، اون کا نام مت لو، اس کی وکالت نہ کرو، مجھے اس کا نام بھی نہیں سننا۔ وہ غصے سے چیخ گئی تھی، چٹک گئی تھی، برہم ہو گئی تھی، البتہ اون کی امی کا سن کر تھوڑا نرم بھی پڑی۔ جو بھی تھا، اون کی امی اور اس کے گھر والے اون جیسے ہرگز نہیں تھے۔ ٹھیک ہے، نہیں لیتی، اگر وہ خود آ جائے تو، ہم نے ڈرتے ڈرتے پوچھنے کی جسارت کی، تو میں اسے اٹھا کر کھڑکی سے باہر پھینک دوں گی، مارو نے آگ بگولا ہو کر کہا، یا اسے قتل کر دوں گی، ایسی سزا ہونی چاہیے۔ پھر وہ تمہارے ہاتھوں قتل ہونے آ گیا مارو، اگر قتل کا ارادہ بدل جائے تو مجھے بتا دینا، تمہاری توہین کا بدلہ لینے کے لیے جوس میں پوائزن ملا دوں گی، تاکہ اسے سزا تو مل سکے۔ ماہم نے بڑی سنجیدگی اور رازداری کا مظاہرہ کرتے مارو کی پھٹی پھٹی آنکھوں میں دیکھا، جہاں پہلے تعجب ابھرا اور پھر غصہ بھرا ہے۔ اللہ نہ کرے، بہت کمینی ہو تم، مارو دہل گئی، پھر ماہم کو کہکہ لگا کر لوٹ پوٹ ہوتے دیکھ اور خود بھی مسکراتی۔ یہ اور بات ہے کہ مسکراہٹ چھپانے کے لیے منہ کے آگے کشن رکھ لیا۔ غصہ تھوک دو ماہم کی جان، یہ غصہ ہے بھی اوپر اوپر سے۔ بہت بن لیا تم نے، اب بس کرو اور ان ماں بیٹے کی فریاد سن لو، وہ نیچے سب ڈرائنگ روم میں بیٹھے ہیں، اور پچھلے 1 ہفتے سے بیچارے ہر روز تمہیں منانے کے لیے آتے ہیں۔ اور ابھی ماہم کے اگلے الفاظ منہ میں تھے جب شازمہ کسی کا بازو پکڑ کر اندر لے، اور وہ کوئی ایسا تھا جسے دیکھ کر مارو کی روح فنا ہوگی۔ وہ بیٹھے سے ایک دم کھڑی ہوگی۔ ہماری مارو کو منا سکتے ہو تو منا لو، بس یہ چیلنج اچیو کرو، باقی کا معاملہ ہم پہ چھوڑ دو۔ شازمہ نے ماہم کو اشارہ کیا، پھر وہ دونوں مسکراہٹ دبا کر روم سے باہر نکل گئے۔ وہ دونوں روم میں تنہا رہ گیا، آج میوزک بھی بند تھا، روم خاموش تھا، البتہ کمرے کے در و دیوار جاگ رہے تھے، بول رہے تھے، گنگنا رہے تھے۔ تھوڑی دیر پہلے والی اداسی اچانک ختم ہو گئی تھی، وہ خاموشی سے کمرے کی ایک ایک چیز کو دیکھتا رہا، پھول، پردے، بیڈ، میوزک سسٹم اور دیوار پر لگی اپنی ہی انلارج تصویر کو، جانے کبھی فوٹو مارو اڑا کر لے آئی تھی۔ وہ کچھ متحیر سا اپنی تصویر کو دیکھ رہا تھا، پر اس نے نگاہوں کا زاویہ بدل کر مارو کو دیکھا، اسے شدید دھچکا لگا۔ وہ پہلی والی مارو نہیں تھی، 1 ہفتے میں بہت ویک ہو چکی تھی، چہرہ مرجھا گیا تھا، آنکھیں بھی بجھی تھی، آخر وہ اتنے بڑے صدمے سے گزری تھی، اور وہ بھی اون کی وجہ سے۔ اسے اپنی جذباتیت پر شدید غصہ ہے، لعنتی جانا ہو بیٹے،
پچھلے ایک ہفتے سے وہ خود کو ملامت کرتا اپنے آپ پہ غصہ ہی تو کر رہا تھا. دراصل وہ شدید قسم کا جذباتی فوراً رد عمل ظاہر کرنے والا بندہ تھا. اس کی پرانی عادت تھی اور عادتیں چھوٹ ہی جاتی ہیں. اس نے سوچ لیا تھا وہ اپنی اس عادت کو بدل لے گا. لون دیجیے. اور اب مارو کی طرف یکٹک دیکھتا اور سمجھ نہیں پا رہا تھا گفتگو کا کہاں سے شروع کرے. تمہید کس طرح سے باندھے اور مارو کی بدگمانی غصے دکھ اور اذیت کو ختم کیسے کرے. بہت دیر کی سوچ بچار کے بعد جب مارو کو اس کی نگاہوں سے الجھن ہونے لگی تب وہ ان کو بلاخر بولنا ہی پڑا. لیکن اس سے پہلے وہ دھیرے دھیرے چلتا ہوا مارو کے قریب آ گیا. پھر وہ گھٹنوں کے بل مارو سے ایک ہاتھ کے فاصلے پر بیٹھ گیا. مارو جو غصے میں رخ بدل چکی تھی اٹھنے کے لیے پڑ تولی تھی اور ان کو اتنا قریب بیٹھا دیکھ کر قدرے بے بس ہوگی. تاہم اس کی سماعتیں ان کی آواز کا لاشعوری طور پر انتظار کر رہی تھی. جو بھی تھا اس ستمگر سے عشق تو تھا ہی، حرج چھائی اور برائی سے مبرہ. اس نے ان سے محبت کی تھی، اس کی خوبی اور خامیوں سے نہیں. ماں صدقے چلی جائے حالے بھی محبت رہی دامنی جاندہ پہ. وہ اب بھی ان کو ہی چاہتی تھی، اس کی خامیوں اور خوبیوں کو نہیں. کافی دیر ماحول میں خاموشی چھائی رہی جسے بلاخر ان کی آواز نے توڑ دیا. مارو. وہ بولا تھا جسے انگ انگ بول اٹھا. پورا ماحول بول اٹھا تھا. مارو کی ایک ایک چیز بول اٹھی تھی. بہت لمبی تمہید میں نہیں پڑوں گا. حساب دان ہوں، حسابی بات کروں گا. مختصر مگر جامع. گو کہ سمجھ نہیں پا رہا کہ بات کہاں سے شروع کروں. تمہیں اپنے بارے میں بتاؤں یا تمہیں تمہارے بارے میں بتاؤں. چلو تم آج مجھے بغیر ٹوکے سنتی رہو. میں بہت لمبی کہانی نہیں سناؤں گا. میں آن عباس بہت جذباتی آدمی. جب بچہ تھا تب بھی جذباتی تھا، جب بڑا ہوا تب بھی جذباتی تھا. مجھے ہر بات پر فوری رد عمل دینے کی عادت ہے. میں غور و فکر عموماً بعد میں کرتا ہوں. میرے اپنے باپ سے اختلاف اپنی جگہ اور یہ بہت شروع کے اختلاف تھے. یقیناً تمہیں امی نے بتا دیا ہوگا ابو کس طرح سے میرے ہر شوق کی راہ میں رکاوٹ بن جاتے تھے. مجھے فوج میں نہ جانے دیا، وکالت نہ پڑھنے دی، مجھے جاب نہ کرنے دی، ابراڈ نہ جانے دیا. اور ابو بے شک مجھے نافرمان کہتے تھے، پھر بھی ہر اختلاف کے بعد میں مانتا ہر بات ابو کی تھا. یہ ساری باتیں بہت پہلے کی تھی. اصل جو جھگڑے کی شروعات ہوئی تھی وہ تمہیں امی نے نہیں بتائی. جب امی کو لگا میں شادی کی عمر کو پہنچ چکا ہوں تو امی نے چپکے فریحہ کے لیے چاچی کو میرا نام دے کر راضی کر لیا. چاچی کی بھی خواہش تھی میں ان کا داماد بنوں، کیونکہ ابو سے چند اختلافات کے علاوہ میں بڑا فرما بردار قسم کا بندہ تھا. امی نے جب مجھ سے پوچھا تو میں نے ان کی پسند کو ایکسیپٹ کر لیا. تب میرے ذہن میں نہ کوئی خواب تھا نہ کوئی خیال تھا. لیکن جب ابو کو پتہ چلا تو بہت برہم ہوئے. ان کے نزدیک میں ضدی ہٹ دھرم من مانی کرنے والا اور کاروبار سے بیزار رہنے والا بندہ تھا. وہ چاہتے تھے فریحہ کے لیے کم از کم مجھے نہ منتخب کیا جائے، کیونکہ فریحہ خاصی سمجھدار، سنجیدہ اور مدبر قسم کی لڑکی تھی. وہ لمحہ بھر کے لیے رکا اور عاشر فریحہ کے متعلق سوچنے لگا تھا. وہی عاشر جو شادی کے نام سے بدکتا تھا، لیکن فریحہ کے لیے اس نے حامی بھر لیا. اور فریحہ نے کیا کیا؟ اپنے ہاتھوں عاشر کو بھی دھوکہ کھو دیا. وہ جو کچھ فریحہ نے کیا تھا وہ جو کچھ اچانک ہوا، یہ جس تکلیف سے وہ مارو گزر کے گھر چھوڑ کے گئی تھی، یہ کوئی معمولی واقعہ نہیں تھا، ہو بھی نہیں سکتا تھا. ہر کوئی فریحہ کی سازش اور بدنیتی کو جان گیا اور یہ فریحہ کے لیے مزید بڑا دھچکا تھا. کہا جاتا ہے نا، انسان زمین سے گرا ہو تو کھڑا ہو سکتا ہے لیکن کسی کی نظر سے گر کر دوبارہ کھڑا ہونا محال ہے. اور فریحہ ان دنوں ایسے فیز سے گزر رہی تھی. نہ صرف ان کی ہمدردیوں کے رخ بدل گئے تھے بلکہ تائے کی شفقتوں کا انداز بھی بدل گیا تھا. جہاں تک عاشر کا تعلق تھا تو فریحہ کی سازش کھل جانے کے بعد عاشر بھی کھڑا رہنے لگا. وہی عاشر جو درپردہ فریحہ کو جانے کب سے پسند کرتا آ رہا تھا. لیکن جب فریحہ ان سے منسوب ہو گئی تب عاشر خود بہت پیچھے ہٹ گیا، کیونکہ اسے اخلاقی قدروں کی تربیت دی گئی تھی. وہ پرائی امانتوں کی خواہش کیوں رکھتا. مارو کی سالگرہ سے پہلے عاشر نے اپنی امی سے ڈھکے چھپے لفظوں میں فریحہ کے متعلق بات کی تو وہ دل سے راضی ہو گئی. انہیں فریحہ شروع سے پسند تھی. جب آن والا مسئلہ الجھ گیا تب بھی وہ فریحہ کو بہو بنانے کی خواہش رکھتی تھی، کیونکہ عاشر فریحہ کو بہت عرصے سے پسند کرتا تھا. لیکن اب حالات مختلف تھے. عاشر نے خود فریحہ سے رشتہ نہ جوڑنے کی بات بڑے تک پہنچا دی. فریحہ نے سنا تو ایک اور دھچکے کے زیر اثر پچھتاوا میں گر گئی. عاشر کبھی بھی ایسی لڑکی سے شادی نہیں کرنا چاہتا تھا جو نیت کی بری تھی، جس کی نیت میں کھوٹ تھی اور جس کے شر سے اس کے بھائی کا گھر اجڑنے لگا تھا. رشتوں کی بنیاد خلوص پر ہوتی ہے. نیت خالص نہ ہو تو رشتے بھی خاص نہیں رہتے. کیا خبر کچھ وقت گزرتا تو عاشر اپنے دل کو دوبارہ فریحہ کی طرف موڑ لیتا، لیکن اس کے لیے بہت وقت درکار تھا اور فریحہ کو واپس اپنے حقیقی خالص وقار کو بحال کرنے میں بڑا وقت لگنا تھا، بڑا لمبا سفر کرنا تھا. صحیح گل ہے، ادھر دیا فساد دنا کون رکھدا. اور اس وقت مارو کو ایک ایک حقائق بتاتا وہ چونک گیا. پھر اس نے سلسلہ کلام وہیں سے جوڑا جہاں سے ٹوٹا تھا اور مارو کو فریحہ اور اپنی دوستی کے متعلق بتا رہا تھا. گو کہ فریحہ سے میری دوستی بہت تھی، پھر بھی میں نے اس کے ساتھ شادی کا کبھی نہیں سوچا تھا. اور ابو نے بھی خاصی مخالفت کی، لیکن پھر امی کے سامنے مان گئے، ورنہ ہم فریحہ کے لیے عاشر کو چاہتے تھے. جب ابو کی مخالفت کا مجھے پتہ چلا تب مجھے بہت دکھ ہوا کہ ابو کی نکاح میں میری اتنی بھی وقت نہیں. مجھے فوری رد عمل دینے کی عادت ہے، سو میں نے ابو کے سامنے فریحہ سے شادی کے لیے انکار کرا. میں نے ان سے کہا کہ آپ فریحہ کے عاشر کے ساتھ کر دیں. میرا انکار ابو کو سخت توہین لگا. تب ابو کی میرے ساتھ خوب لڑائی ہوگی. انہوں نے مجھے کمینہ، باغی، خود غرض تک کہا اور بھی جانے کیا کیا. پھر ابو کو یہ بات کبھی بھولی بھی نہیں تھی. وہ اکثر مجھے جتاتے تھے، تانے دیتے تھے. خیر رشتہ تو طے ہو گیا، لیکن پھر ہوا کیا؟ قصہ مختصر. ایک دھوپ بھری دوپہر میں ایک حسین و جمیل سرپھری لڑکی نے ایک اچھے بھلے جذباتی لڑکے کو اپنا اسیر کر لیا. بھلا کیسے؟ کوئی بھی پرانی بات نہیں اور نہ مجھے بھول لیا نہ میں بھول سکتا ہوں. تم فریحہ کے ساتھ رحمان پلازا آئی تھی، پہلی مرتبہ آئی تھی. جب تم انٹرنس سے اندر آ رہی تھی تب؟ ہاں باقی تب میرے دل نے ایک بیٹ مس کی تھی. مارو تم مانو یا نہ مانو، اس وقت میں نہیں جانتا تھا کہ تم فریحہ کے ساتھ آئی ہو. میں تو اپنے تئیں
प्रिया को झिड़कने के लिए नीचे आया था और फिर खुद ही हैरान रह गया। मेरे पीछे तुम खड़ी थी और तुम मुझे देख रही थी और मैं तुम्हें सामने मिरर में देख रहा था, और तब तुम्हारी आंखों में पिघलता एहसास पहली निगाह में मुझ तक पहुंच चुका था और मेरे दिल की धड़कनें यकीनन तुम तक मेरे अंदर की बदलती लय और सुर पहुंचा दिए थे। तो फिर वो ਜਿਹੜੇ ਮੂੰਹ ਨਾਲ हर टाइम कुत्ते बनी रखते सी वो की सी। तभी धड़कनों का ऐसा तालमेल चला कि तुम्हें मुझसे लाफानी प्यार हो गया। अब आगे तुम्हें क्या बताऊं, अगली कहानी से तुम वाकिफ़ हो, क्योंकि आगे जो भी हुआ तुम्हारी कोशिशों, सच्ची लगन या सच्ची मोहब्बत की वजह से हुआ था। लेकिन तब भी कुछ चीज़ें बहुत मिसिंग थी। क्या क्या? सबसे पहले तो ज़हन इस अचानक पूरी गेम को तस्लीम नहीं करता था। कैसे, किस तरह, क्यों कर ये मुमकिन हुआ? मेरा तुम्हारे घर जाकर तुम्हें हरासा करना बहाना बन गया और तुम इस सूरत हाल को सहना सिक्योर अस्पताल पहुंच गई। बाकी क्या हुआ, कैसे हुआ, हमारा निकाह क्यों कर मुमकिन हुआ, इस हकीकत से तुम भी ना वाकिफ़ थी और मैं भी। अब्बू भी शायद हमें कभी ना बताते, लेकिन कल रात नहीं बल्कि तुम्हारी बर्थडे वाली रात थी, अचानक शाज़मा आंटी की कॉल आ गई। वो पूछ रही थी कि वो कास्ट गिफ्ट और कार्ड दे क्या, और तब अम्मी ने आंटी को इस वक्त की सारी भयानक सिचुएशन का लफज तफज सुना दिया। फिर आंटी पे क्या गुजरी लफ्ज़ों में बताना मुमकिन नहीं। इन्होंने मेरी जोत धुलाई कि वो एक तरफ, फिर मेरे ही मजबूर करने फ़ौरन पाकिस्तान आ गई। और तब आंटी ने हमारे घर के ड्राइंग रूम में बैठ के कुछ इंकशाफ किया जिसका मतन कुछ यूँ था। मैं मारू की स्टेप मदर हूँ, लोग कहते ही होंगे ज़ुबान के कुछ तेज़ हूँ, लेकिन दिल की बुरी नहीं। मैंने मारू का कभी बुरा नहीं सोचा, इसे अपनी बेटी समझा। और जब इसने अपना हाल दिल मुझसे शेयर किया तो मैंने इससे प्रॉमिस किया कि बाद में मुझे पता चला कि मारू एक तरफा मोहब्बत का शिकार है। लेकिन फिर क्या हुआ, मुझे मारू के प्यार तक पहुंचने के लिए कुछ तो करना था। तब मैंने प्रिया से बात भी की, ऑन के बारे में पूछा, लेकिन इसने मुझे नहीं बताया कि ऑन की से शादी हो रही है। हम कतन अनजान थे। बाद में ऑन का हमारे घर आकर मारू को डिग्रेड करना, मारू का हॉस्पिटलाइज हो जाना, सब कुछ बहुत तकलीफ देता। मुझे तब बहुत गुस्सा आया और फिर मैं रहमान प्लाजा पहुंच गई। वहाँ मैंने बहुत तमाशा लगाया, गुस्सा किया, बेइज्जती की, हंगामा किया और उन पर गुस्से की शिद्दत में इल्ज़ाम लगाया। और फिर यूँ हुआ कि भाई साहब मेरी धमकियों पर सरेंडर करके मेरे साथ ही मारू को देखने अस्पताल पहुँच गए। तब मारू की हालत देखकर मेरे रोने धोने व वेला करने के बाद इन्होंने मुझसे 1 घंटे का वक्त मांगा। तन्हाई में बहुत देर सोचते रहे, फिर फ़ोन करके सबको इकट्ठा कर लिया। यूँ निकाह हो गया। भाई साहब ने अपनी बेइज्जती, रसवाई और ज़िल्लत के खौफ से कदम अगर उठाया भी था तब फिर भी निभाया। हमारी मारू को कभी भी नहीं जताया, से दुख नहीं दिया। ख़ानदानी शराफत और नजाबत इसी को कहते हैं, और शायद इसीलिए सरफराज अपनी बेटी को मिडिल फैमिली में देना चाहते थे, क्योंकि वहाँ कदर भी होती है, कदरदान भी। बाद में प्रिया वाला मामला पता चला तो ज़मीन ने खासा अपसेट रखा, लेकिन यकीन मानिए हम अनजान थे, कतई अनजान, वरना से कभी ना होता। और मैं पिछली हर चीज़ के लिए मातहत करने, मैंने मारू की लच्छा करने की कोशिश में अपना हल्का सा किरदार अदा किया और अपनी समझ के मुताबिक कोशिश की, गलतियों से, इसका मुझे पता नहीं था। और इस तरह मेरे जहन की भी हर गिरा खुलती चली कि मुझे तुम्हारी मोहब्बत पर यकीन भी था और मेरा ईमान भी, लेकिन प्रिया वाला गिल्ट कि अब्बू की तरफ से मिलने वाले ताने, ज़िल्लत हमेशा मेरे साथ रहे। लोगों की तो मुझे कभी परवाह नहीं थी, जो मर्जी बोलते रहे। ना मैं कठोर था, ना संगदी, ना बशरी तकाज़ों से मुबर्रा। तुम्हारी मोहब्बत, इल्तफ़ात, मेरी खातिर खुद को बदलना और मेरे घर वालों से घुलना मिलना, मुझे हर चीज़ अपनी तरफ खींचती थी। लेकिन वही प्रिया बीच में एक गिल्ट की तरह। किस्सा मुख्तसर, जो कुछ भी प्रिया ने किया तुमको रिग्रेट करती रही, टॉर्चर करती रही, तुम पर इल्ज़ामात लगाए, मुझे भड़का, बिला वजह अपना इंतकाम पूरा करती रही। कल रात इसने सारे इतराफ़ात किए और मुझसे माफ़ी भी मांगी, लेकिन मैंने इसे बबांगे दहल कह दिया कि अगर मारू माफ़ करेगी तो मैं माफ़ करूँगा, वरना हरगिज़ नहीं। और अब मैं खुद भी तुमसे अपने हर बुरे रवैये की माफ़ी मांग दूँ, क्या तुम मुझे माफ़ करोगी? और ने इसके घुटनों पर दोनों हाथों का दबाव डालकर मिन्नत भरे लहजे में कहा। तुम्हारे जो एक ट्रांस से सुन रही थी एकदम चौंक से गई, फिर जैसे अपने हवासों में आगे गो के दिल की हालत बहुत मुख्तलिफ थी, लेकिन इस सितमगर को कोई सज़ा तो देना चाहिए थी, सज़ा तो कुछ बनती थी। जितना इसने रुलाया था थोड़ा खुद भी तड़पता। सही गल नहीं, मेरी गल सुन, हाले ए पहली नज़र 'ਚ फिदा हो गया सी ते इंदा ए हाल सी, ए रवैया सी, ते जे दो चार झंडा मारियां, पता नहीं की मारिया, खून भी निकलिया, सारा कुछ होया। अगर एनू बिल्कुल ही वो नापसंद करता होता या नफ़रत करता होता तो फिर तो मारू मारी जानी सी। क्या कान पकड़ लो मारू? और ने फिर से मिन्नत भरे लहजे में कहा। मारू की खामोशी से हौला रही थी, पकड़ लो। मिलाकर मारू ने होंठों के कुफल खोल ही दिए और साथ दिल के भी। वो आ गया था, इतना ही काफ़ी था, इसकी बदगुमानियाँ दूर हो गई थी, बस यही काफ़ी था और ज़रूरी था। बाकी हर बात, हर दलील, हर वजाहत बीमारी थी। वो ना भी वजाहतें देता तब भी मारू को शाज़मा ने हर बात बता दी थी। वो बात जिससे मारू बेखबर थी, जो हुआ था ऐसा ही होना था, यूँ ही होना था, ऐसे तकदीर में लिखा था। इन दोनों ने एक दूसरे के से ऐसे ही मिलना था, बीच में जो भी मोड़, तलखियाँ, रुकावटें आई, इन्होंने आना ही था। तो फिर वजाहतें कैसी, बदगुमानियाँ कैसी, रंजिशें कैसी, नाराज़गियाँ कैसी। और अब वो मारू के कान पकड़ कर माफ़ी मांग रहा था और मारू भी जैसे चीख पड़ी और उस चीख में बड़ी बेसाख्ती थी। बुद्धू, मेरे नहीं, अपने पकड़ो। इसने अपना सर पीट कर कहा। क्यों, मेरे और तुम्हारे कोई दो हैं? हमारी सब चीज़ें इकट्ठी हैं, सांझी हैं, मेरे कान तुम्हारे कान। वो मासूमियत से बोलता जानबूझकर मारू को छेड़ रहा था, सता रहा था, क्योंकि वो जान गया था बदगुमानी के बादल छटके हैं। अब बताओ, करोगी माफ़? और ने इसके कान ज़रा ज़ोर से दबाए। मारू तकलीफ से कुरलाई थी। क्या ज़बरदस्ती माफ़ी लोगे? इसने तनक कर पूछा और तंतराहट साफ मसनूई लगती थी। ज़बरदस्ती करने वालों के साथ ज़बरदस्ती की जाती है, वो मुस्कुराकर बोला। फिर इसने अपने दोनों हाथ फैला लिए। मारू के ऐन सामने एक यकीन के साथ
ایک کامل کان کے ساتھ، گویا اس کا دل کہتا تھا مارو اس کے بڑے ہوئے ہاتھوں کو نہیں چھٹکے گی، جس طرح اس نے مارو کو دھتکارا تھا وہ کبھی بھی اسے نہیں دھتکارے گی۔ آؤ کہ پچھلے ہر غم، کرب اور بے ترتیب چیزوں کو بھلا کر نئی زندگی کا آغاز کریں۔ اس نے روشن چمکتی آنکھوں سے مارو کی طرف اسی یقین کامل سے دیکھا جس کی طاقت اون عباس کو بتا رہی تھی کہ جیت ہمیشہ خالص جذبوں کی ہوتی ہے اور محبت ہر صورت میں اپنا آپ منوا لیتی ہے۔ وہ محبت جو رحمان پلازا میں ایک نگاہ بے اختیارانہ سے شروع ہوئی تھی، بالآخر ہزار ڈگمگاہٹوں کے بعد کاملیت کی سرحدوں کو چھونے لگی۔ یقین کی انتہاؤں سے ہوتی ہوئی اعتماد اور اعتبار کے اونچے میناروں پر ہمیشہ کے لیے جلوہ گر ہو گئی تھی۔ مارو نے اس کی چمکتی آنکھوں کے دیوں کو وہی نظروں سے دیکھا اور اون عباس کے دونوں بڑے ہوئے ہاتھوں کو تھام کر اس کے ہمراہ سہت سہت چلتی نیچے جا رہی تھی۔ وہاں اس جگہ، اس نگر، اس محبتوں کی بستی میں جہاں کچھ لوگ بڑی شدت کے ساتھ مارو کے منتظر تھے اور اس کی راہوں میں آنکھیں بچھائے بیٹھے تھے، مارو نے ایک روشن دن کو خوش آمدید کہا اور اون کے ہمراہ ایک ایسی راہ گزر پر چلنے لگی جس پہ یقیناً آگے بھی کچھ گنجلک موڑ بھی تھے، کچھ رکاوٹیں بھی، کچھ رنجشیں بھی، کچھ ناراضیاں، کچھ کبھی کبھی کی لڑائیاں بھی، لیکن ان سب میں محبت اور اعتبار روشن مینار کی طرح چمکتی راہوں کو منور کرتے رہیں گے تاکہ غلط فہمی اور بدگمانیوں کے غبارے سے آلودہ نہ کریں۔ اور پھر ایک خوشگوار زندگی کی شروعات نے مارو سرفراز کو نہ صرف سرفراز کیا بلکہ سرخرو بھی کر دیا تھا۔ رحمان منزل میں اب بھی اس کے نام کا طوطی بولتا تھا، اون کے امی ابو سے لے کر بھابھیوں تک ہر کوئی مارو کے نام کی مالا جپتا۔ کچھ وقت گزرا تو فریحہ کے امی اور ابا تک نے اپنا دل صاف کر دیا، جب بہت سی تلخ حقیقتیں ان پر آشکار ہوئیں تو اپنی نگاہ میں شرمندہ ہو گئے۔ ان کی عقل مند ذہین بیٹی نے انہیں پشیمانی کی ہر انتہا تک پہنچایا تھا۔ سب سے بڑی بات، فریحہ نے مارو کے واپس آ جانے کے بعد اسی بڑے حال میں سب کے درمیان اس سے معافی مانگ کے اعلیٰ ظرفی کی نہیں، وسیع القلبی اور صاف دلی کا ثبوت پیش کیا۔ فریحہ کی معافی نے باقی سب کے دلوں کو بھی صاف کر دیا، کیونکہ مارو نے اعلیٰ ظرفی کا ثبوت دیتے ہوئے فریحہ کو معاف کر دیا، اور فریحہ فرقان کو اس تلخ ترین تجربے سے کچھ سمجھ میں آتا یا نہ آتا، لیکن ایک بات بہت اچھی طرح سمجھ میں آ گئی تھی کہ حسن اور ذہانت کے مقابلے میں جیت نہ حسن کی ہوتی ہے، نہ اعلیٰ پائی کی ذہین شاطر پچھاڑ دینے والے دماغ کی۔ جیت ہمیشہ خالص اور نیک صاف نیت کی ہوتی ہے، بے کھوٹ نیت اور بے کھوٹ دل کی ہوتی ہے۔ مارو سرفراز کو اس کے حسن نے نہیں، خالص نیت نے بامراد کیا تھا، فریحہ کو اس کے ذہن دماغ نے نہیں، بدنیتی نے بے مراد رکھا تھا۔ جی تو گائز، یہاں پہ ناول اپنے اختتام کو پہنچا۔ کیسا لگا آپ کو ناول؟ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا، اور ناول کا نام ہے دل ٹوٹ کے ہارا تھا، ریٹن بائی نایاب جیلانی۔ آپ نے اس کے اوپر بہت کم رسپانس دیا ہے، تو آپ کا رسپانس اس طرح کا نہیں تھا کہ میں اپنی کمٹمنٹ پوری کر سکوں۔ ابھی باقی میں بھی آج ڈیسائیڈ کروں گی کہ میں نے کرنا کیا۔ تو خیر، آپ لوگ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا، آپ کو یہ ناول کیسا لگا۔ اب کمنٹ سیشن کی طرف چلتے ہیں، دین ویڈیو اینڈ کرتے ہیں۔ جی، پہلا کمنٹ ملک صبا کا ہے۔ تو ایپیسوڈ واز ویری ویری گڈ۔ اچھا، آن صحیح نہیں کر رہا، ماں اس کی کافی ٹینشن میں تھی، لیکن بس وہ سچویشن اس طرح کی بنی ہوئی تھی، لیکن آگے جا کے سچویشن ورس ہی ہوئی ہے۔ بس نصیب میں ان کے ایسے لکھا ہوا سارا کچھ۔ مارو کو پتہ چل گیا، مارو کو تو کچھ پتہ ہی نہیں تھا نا، اب ایک بندہ اس کو کچھ پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ انگیجڈ ہے یا کیا ہے، یا اس کی شادی فکس ہوئی ہے، تو وہ بتا دیتے، فریحہ بتا دیتی۔ تو اگر پھر بھی مارو ایسا کرتی تو پھر تو مارو کو 100% غلط تھی، لیکن اس کو پتہ ہی نہیں تھا، تو پھر وہ کی کر سکتی سی۔ ہاں، ان دے ابا جی نے واقعی اچھا نہیں کیتا، ہر ٹائم اپنی رات ڈیگریڈ کری جو اپنی منمانی کری جو، تو یہ بھی تو صحیح نہیں نا ہوتا، اولاد پھر باغی ہو جاتی، پھر اولاد ددی بنتی ہے۔ فریحہ میں بس ایک دم تو دورے پہ رہے ہیں، آہستہ آہستہ دورے کی شدت میں اضافہ ہوتا رہتا ہے۔ ہاں، فریحہ کہہ رہی ہوں، مارو کا جیلس ہونا تو بنتا تھی یار، وہ تو بندہ دوجے دن کسی نے ہنس ٹھٹھے مارے تو جیلس تو ہوئے گی نا۔ باقی مارو تے جڑی فریحہ چولا ماری ہوتا تے کنسیپٹ ہی وکھرا نا۔ آمین ثم آمین، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ مریم خان، ویری انٹرسٹنگ ناول، ریڈ سون، تھینک یو۔ بشرا کاشف، ویلکم۔ بشرا کاشف، ویری ویری گڈ ناول۔ بشرا اعظم، کوئی مسئلہ نہیں ہے سسٹر ریچ، جن لوگوں کو مسئلہ ہے، بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے، وہ نہ سنیں، اور سردی میں ایسا ہر انسان کے ساتھ لگا ہی رہتا ہے، یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ ہاں جی، صحیح بات ہے، میں نے پہلے ہی ایسے ہی کہا تھا۔ تھینک یو بشرا۔ فریحہ بہت بری لگ رہی ہے، میں نے بھی بڑی پیڑی لگی۔ تاہا دل زبردست ایپیسوڈ۔ سائرہ ریاض، اگر کسی کی عزت نفس کو نقصان پہنچے ساری عمر معاف نہیں کرتا، مگر انسان یہ سمجھ لے کہ جو ہوتا ہے اچھے کے لیے ہوتا ہے، تو شاید بدلے کی آگ میں جلنے کی بجائے خوش ہو کر زندگی گزارے۔ بس انسان ہے نا، انسان کو وقت کے ساتھ سمجھ آتا ہے۔ فی الحال تو انسان کو یہ ہوتا ہے کہ ہائے میری من پسند چیز میں سے چھوٹ گئی ہے، تو میرے ساتھ کوئی بڑی زیادتی ہوئی ہے، بڑا ظلم ہوا ہے، تو یہ تو وقت کے ساتھ ساتھ پتہ چلتا ہے نا کہ بھائی اللہ پاک نے ہر کام میں بہتری رکھی ہوتی ہے۔ ملک صاحبہ کا کمنٹ ہے، ایپیسوڈ بابا ویری گڈ، بہت مزہ آیا سن کر، آن اب
ਕਿ ਬਾਬਾ ਕੈਸੇ ਸੇ ਬਾतें ਸੁਣਾ ਰਹੇ थे ਬਸ ਆਨ ਦੇ ਅੱਬਾ ਜੀ ਦਾ ਤੇ ਪੂਰੇ ਦਾ ਨਾਵਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹੀ ਰਿਹਾ। ਉਹਨੂੰ ਹਦਾਇਤ ਨਹੀਂ ਆਈ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਔਲਾਦ ਕਿੱਦਾਂ ਰੱਖਣੀ, ਮੈਂ ਨਾ ਜ਼ਰਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਸਿੱਖ ਸੁੱਖ ਲਵਾਂ, ना जी। बाकी ऑन भी अपनी कमीनगी पे उतरा हुआ था, क्या कर सकते हैं, सारे हुए पड़े थे ऐसे। ऑन ने मजाक किया मारू के साथ, और नसीम में सहर वाला बस पता नहीं कौन सा नसीम में सहर वाला किया था और भी किया था नहीं मारू की बस वो खुश फहमियाँ तो गलत फहमियाँ सारा कुछ ही दूर कर दिता उन्होंने। हाँ पसंद तो आने लग पड़ी है, कुड़ी सोहनी होवे फिर बीवी होवे तो मर्द नूं पसंद ना आवे, ऐसा किससे हो सकता है। हाँ उसको पसंद तो आनी थी ना। हाँ हमारू तो बहुत कुछ कर रही है, जूठा खा पी रही, मुहब्बत वधाउण वास्ते होर भी बथेरा कुछ कर रही है। फरीहा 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 बस फसाद ही पवा रही, होर तो तुहाडी फरीहा कुछ नहीं कर रही। सही बात है, जब उसको हर चीज़ का खुद पता चल रहा था तब भौंक पड़ती, बता पड़ देती सबको कि भाई उसकी मेरे साथ शादी होने लगी है, तो भौंकन लगे दस से आपा पैंदा सी कि आप क्यों तरह पूछ रहे हो, तो मेरा होने वाला शौहर ऐसे है वैसे है। तो उदों फरीहा नूं दंदल पै गए सी बोलने लगे, तो हुण फरीहा तड़ा फरी बात दे विचों, तो ये तो गलत बात है ना। लेकिन आप अभी भी फरीहा के साथ ही हो। हाँ बस तकदीर के लिखे फैसलों को कबूल कर लेना चाहिए। चलो हुन मारू ने किया, मारू ने ये माँ को तो ये नहीं कहा था कि जाके इल्ज़ामात की बारिश करो, ना मारू को ने कहा था कि प्रिया के ब्याह तोड़ के विद्या नाल कर लो। तो बस ये नसीब में लिखा हुआ था, ऐसे ही होना था। मैं तो मारू की तरफ हूँ, आप प्रिया की तरफ हो। आमीन सुम आमीन, दुआ में याद रखें। मूसा सही छोटे छोटे बच्चे हैं, सोने नहीं देते मुझे, सोने नहीं देते या सुनने नहीं देते, छोटे छोटे बच्चे तो ऐसे ही करते हैं कसमें। अरीज में आ गई, आप काफ़ी टाइम बाद आई हैं, वेलकम बैक। वैसे रियान वालेकुम अस्सलाम, नाइस इंटरेस्टिंग नावल, थैंक यू। खतीजा नजीब हैदर, हाय डियर, होप यू आर डूइंग वेल, यस अल्हम्दुलिल्लाह। नावल अच्छा है बट सुनकर मुझे अब्बास साहब पे बहुत गुस्सा आता है, पता नहीं क्यों अब्बास साहब पे। अच्छा अगर हीरोइन की बात करो तो अपनी जगह दोनों ही ठीक है। शादी से पहले गलती मारू की थी, फरीहा के साथ अच्छा नहीं हुआ और अब फरीहा अच्छा नहीं कर रही, मगर फिर भी वही बात है कि एक्शन का रिएक्शन होता है। बीच में जो भी हुआ जिसके भी गलती थी, लेकिन सब में बुरा तो फरीहा के साथ हुआ है ना। और यार मुझे हीरो साहब बड़े जहर लग रहे हैं जब वो मारू को इम्पोर्टेंस देता है, तब तो बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आता है, पता नहीं क्यों। मारू ने तो इम्पोर्टेंस नहीं देती, मारू ने तो सारी गल्लां मार दियाँ, चपेड़ा मार लियाँ, तंज मार ले, मारू के साथ उसने यही किया, मारू को तो इम्पोर्टेंस नहीं दी। खैर अब जल्दी फरीहा और अशर की शादी करवा दो, दिल को सुकून पहुँचा है, वो बेचारे के खुश हो जाए। आखिर मारू के जो भी है मुराद तो उसकी पूरी हो गई ना, अब तो हीरो साहब भी फिदा हो रहे हैं, तो उस बेचारी की भी नैया पार लगा दे। बस फरीहा दी नैया पार लगन लगी सी, मुंडा तो साडा बेताब सी करन वास्ते, लेकिन फरीहा दे करतूतां ने तो पीछे हट गया। आसिम शेख, क्या शादी टूटने की वजह से फरीहा इतनी बुरी हो गई या पहले से ही बुरी थी, समझ नहीं आ रही। नेक्स्ट एपिसोड जल्दी अपलोड कर दे प्लीज़। ये शादी टूटने के बाद हुई है, फरीहा की सारी इंतकामी सोचें बाहर आई हैं एपिसोड अपलोड कर रही हूँ मैं। अज़रा समर, फर्स्ट एपिसोड बहुत अच्छा था, थैंक यू। नबीला अजीज़ की बात कर रहे हैं, मैं शर्मिंदा हूँ नावल की। बेबी पांडा, माई फर्स्ट वीडियो ऑफ योर नावल, मज़ा आ गया, प्लस जो आप बीच में बोल रही थी पंजाबी में, वाह वाह, थैंक यू। अच्छा आपने जाना से तो जाना से शुरू किया, ये यार मेरा वन ऑफ द मोस्ट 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 फेवरेट नावल है, मैं आपको क्या बताऊँ, मुझे ये नावल बहुत पसंद है। ज़ैनब सज्जाद, यार अमेजिंग नावल, बहुत अच्छा नावल है, थैंक यू। वालेकुम अस्सलाम ज़ैनब, यार अब अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, आप सुनाएं। ये नावल बहुत इंटरेस्टिंग है, थैंक यू जी। तो गाइज़ यहाँ पे एपिसोड इख्तिताम को पहुँचे, कैसी लगी आपको एपिसोड, अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। एंड विश माय बेबी ईसा वेरी हैप्पी बर्थडे, और अल्लाह पाक उसको ज़िंदगी तंदुरुस्ती दे, उसको दुआ में याद रखें। तो मुझे भी इजाज़त दें, मैंने आगे मैं सारा दिन भूल गई थी, मुझे भी याद है, तो मैं विश तो मैंने वैसे कर दिया अभी है नहीं ना, वो अपने बाबा के पास चला गया, बस हो दिया, तो इधर है नहीं, तो फिर मैसेज वगैरह किया था मैंने, तो विश तो मैंने कर दिया, मैं उसके लिए छोटी सी वीडियो बना लूँ, तो दैन फिर आप लोगों को भी एपिसोड अपलोड कर दूँ। इंशाल्लाह जल्द मिलेंगे न्यू नावल के साथ, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।